ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। हम एक दोस्तों का ग्रुप है, हम पहले भी एक दफ़ा असेंबल हुए थे और इसी तरह हमने गप मारनी शुरू की और बड़ा मज़ा आया। So we are overseas Pakistanis, all of us, and certainly we have a point of view about our country. और हम आज हम बहुत दिनों बाद कलेक्ट हुए हैं. Happy to see everybody, each other too, and we are thinking of making it more of a regular feature, so that every Sunday whatever our views may be on different things in life, a different perspective for all of you back home. So वो हमारी बातें होंगी. You may agree with some of them, you may not agree with others. So this is what it is. Very briefly, we'll introduce ourselves. और हम कोशिश करेंगे जो करंट रेलेवेंट बातें हों, जो आपके इंटरेस्ट की हों, हम उस पर रहें, और जो भी हमारा वो आपको put across कर सकें. So my name is Ashir. I'm an ex-civil servant. I'm an ex-Fauji too. I'm an ex-filmmaker and that kind of stuff. I'm also an ex or a truck driver. So all that. So this is me, and everybody else, please go on. Anis bhai, and then चूंकि मुझे स्क्रीन में जो सीक्वेंस नजर आ रहा है, बहरहाल आपको जी भाई, मेरा नाम तो अनीस है, अनीस फारूकी कहते हैं मुझे, और मैं छोटा सा एक कमेंटेटर हूँ. तो कोशिश करते हैं कि हम जो करंट अफेयर्स हैं इस पर डिस्कशन करें, लोगों की राय लें और आप तक पहुँचाएं इन अ लाइटर मोड. तो मैं उसको हमेशा सीरियस और अखलाक के दायरे में रहते हुए बात करता हूँ. तो दैट्स मी. वसीम भाई के दायरे में नेक्स्ट कौन है? वसीम भाई आप बताइए. मेरा नाम नईम सरवर है और मैं तकरीबन 15 साल से ज्यादा अरसा मैंने मिडिल ईस्ट में गुजारा है. मैं आईटी एक्सपर्ट हूँ और इस वक्त जो है वो मैं वैंकूवर ब्रिटिश कोलंबिया में जो है वो मुकीम हूँ. और इसी तरह एक जब हम क्योंकि मुल्क से निकल आते हैं तो हमें फिर एहसास होता है कि हमने जो दुनिया में अच्छी चीजें देखी हैं, बिल्कुल उस बच्चे की तरह जो बच्चा घर से निकलता है और वो बाहर से जब सारा दिन चीजें कलेक्ट करता है और शाम को घर लेकर आता है, तो उसी बच्चे की तरह हम ये सोचते हैं. जब हम अच्छी चीजें निजाम देखते हैं और लोगों की वेलबींग देखते हैं, तो हम ये सोचते हैं कि ये सब हमारे मुल्क में भी होना चाहिए. तो that's what the objective is. That's what we do. मेरा नाम जी वसीम कागा खेल है. 30 साल से मैं इंटरनेशनल डेवलपमेंट में और नॉट फॉर प्रॉफिट में से मुंसलिक रहा हूँ. अभी रिसेंटली रिटायर हो गया हूँ. कनाडा में मुकीम हूँ. नॉट फॉर प्रॉफिट्स में, और उसमें मैंने यूनाइटेड नेशंस में काफ़ी अर्से काम किया हुआ है और काफ़ी इंटरनेशनल एनजीओज के साथ ऑल अराउंड द वर्ल्ड क्राइसिस एरियाज में. फिर बाद में थोड़ा डेवलपमेंट से ज़्यादा मैं मुंसलिक हो गया था. सो यूएनडीपी के अंदर यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम में जिनीवा में था. तो ये शुगल रहा है जी. आजकल रिटायर्ड हैं और तबसरे और आप जैसे लोगों से सीख रहे हैं कि जी ये जो हमने 30 साल में जो सीखा है उसकी कोई एप्लीकेशन है कि नहीं प्रैक्टिकली पाकिस्तान को कोई बेहतर करने में या नहीं. तो इस क्वेस्ट में लगे हुए जी. और फाइनली मेरा नाम अवैस सलीम है. मैं साबका सहाफ़ी आप मुझे कह लीजिए. बड़ा लंबा अरसा पाकिस्तान में सहाफ़त की है और अब मैंने ट्रैक चेंज कर लिया है. मैं सहाफ़त पढ़ाता हूँ यहाँ पे अमेरिका में. लेकिन वो कहते हैं कि एक दफ़ा जो नशा आपको लग जाए वो फिर जाता नहीं है. सो हमें भी सहाफ़त का नशा लगा हुआ है, करंट अफेयर्स का नशा लगा हुआ है. सो दोनों को मिलाकर साथ चलाने की कोशिश करते हैं. So thank you everybody for your introductions and let's just formally kick off the program. और ख़वातीन हज़रात, जो हमारे जहन में है वो ये है कि जी पाकिस्तान में जो करंट पॉलिटिकल सूरत हाल है, it's very exciting. People are very passionate about it. And हम being overseas Pakistanis, आपको पता है overseas Pakistanis के बारे में दो concepts बड़े क्लियर हैं predominantly. एक तो वो सारे प्रो पीटीआई होते हैं. आपने क्राइम के वीडियोस भी देख रहे होंगे कि जी यहाँ पेट्रोल महंगा है और यहाँ सस्ता है, तो कोई बात नहीं. सो इस तरह के आपने बहुत से वीडियोस. सो एक तो ये है कि हम सारे प्रो पीटीआई हैं. तो और दूसरा ये होगा कि जी आपको पता है या हम बदार होते हैं. So these are the two things which are there. So ये शायद आप में नजर आए. So this is what we would like to start off with कि जी हम सारे प्रो पीटीआई क्यों हैं. So gentlemen. सर अगर मैं जी वसीम भाई आप पहले. नहीं, मैं जरा थोड़ा एक कंफ्यूजन मुझे ये थी कि जब हम कहते हैं कि जी वी आर ऑल प्रो पीटीआई, मेरी नजर के अंदर एटलीस्ट, और करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग बिकॉज यू गाइस आर मोर पॉलिटिकली एस्ट्यूट. जब हम कहते हैं कि पीटीआई के सपोर्टर्स हैं, मैं पीटीआई को 3 डिफरेंट
تو اس میں دیکھتا ہوں सेगमेंट्स में. ایک تو ہے جی इमरान खान, ठीक है ना जी. Most of the people confuse इमरान खान and PTI as one and the same thing. PTI इमरान खान है और उसकी एक कल्ट फॉलोइंग है, ठीक है ना. तो वो स्पिल ओवर होती है जी, वो क्रिकेट डे से जो उसके वो फैंस हैं, यू नो, और वो स्पिल ओवर हो जाती है इनटू एवरीथिंग दैट ही डज. तो ऑब्वियसली पीटीआई के अंदर भी वो पॉलिटिकल पार्टी उसने बनाई और उसके अंदर भी वो स्पिल ओवर होगी. एक है पीटीआई द पार्टी, ठीक है ना जी. तो उसमें सिर्फ इमरान खान तो नहीं है ना, उसके अलावा और लीडरशिप है, बहुत सारे और लोग हैं, आते हैं, ज्वाइन करते हैं, चले जाते हैं. सो पीटीआई एज अ पार्टी. और फिर उसके बाद पीटीआई एज अ गवर्नमेंट, ठीक है ना. आजकल उन्होंने गवर्नमेंट फॉर्म की. तो मैं हमेशा जब भी देखता हूँ, किसी से जब मैं बात करता हूँ, मैं उनसे कहता हूँ कि जी देखिए, मैं उसका फैन नहीं हूँ इमरान खान का, मुझे क्रिकेट से कोई लगाव नहीं है. सो देयरफॉर आई एम नॉट, यू नो, एनामर्ड विद हिम. पीटीआई उसकी पार्टी है, उसके ऊपर आदमी तनकीद कर सकता है, यू नो, कह सकता है कि जी पार्टी की पॉलिसी क्या है. ये वो गवर्नमेंट उसकी जब से वो पावर में आया है, उसकी परफॉर्मेंस क्या है. तो मैं अपने आप को अगर कहता हूँ कि जी मैं पीटीआई का फॉलोअर नहीं हूँ, तो वो इस वजह से कि आई एम नॉट अ बिग फैन ऑफ, यू नो, देयर गवर्नमेंट, व्हाट दे हैव डन थ्रू आउट. उसकी पार्टी के अंदर जो जिस तरह से वो, यू नो, पार्टी को मैनेज कर रहे हैं, जिस तरह से लोग उसमें आ जा रहे हैं, जो लोग उसके अंदर आ जा रहे हैं, जिस तरह से वो पार्टी को ग्रूम कर रहा है, वो एक अलग से इशू है. और फिर इमरान खान का इन पर्सन. तो ये डिस्टिंक्शन बड़ी जरूरी इसलिए है कि जिस तरह अगर हम कहते हैं कि जी पीटीआई जो है वो कम से कम और लोगों से अच्छी है बिकॉज वो करप्ट नहीं है. अब मेरी नजर में इस डिस्टिंक्शन के मुताबिक इमरान खान जो है, पर्सनली, यस, मे बी इज नॉट, मे बी क्या, मोस्ट सर्टनली ही इज नॉट करप्ट, ठीक है ना. लेकिन जब बात आती है पीटीआई की, तो उसकी गवर्नमेंट जो है वो तो ऑब्वियसली उसके अंदर जितने लोग हैं, आई नो फर्स्ट हैंड ऑफ एटलीस्ट 1 or 2 इंस्टेंसेस जिसमें करप्शन बिल्कुल आई नो फर्स्ट हैंड के उसके अंदर हुई है. और बाकी एनेक्डोटल हमने बहुत सारा वो सुना हुआ है कि जी बहुत करप्शन है. So therefore, you know, you have to make a distinction in between the person, the party, and the government, you know, and what they've done. At least मेरे ज़हन के अंदर. अवैस भाई जी देखिए, मैं पीटीआई की जब हम बात करते हैं तो मेरा ख्याल है कि उसको हमें उस स्लोगन के लेंस से देखना चाहिए जो इमरान खान ने लोगों को दिया, और वो तब्दीली का नारा था कि हमें तब्दीली चाहिए. और इसमें कोई शक नहीं है कि तब्दीली चाहिए. बहुत सारी चीजें हमारे यहाँ हैं जो ठीक होने वाली हैं. और अगर आप सबको याद हो, पीपल्स पार्टी के दौर में जो पहला धरना तारुल कादरी ने दिया था, और उस वक्त भी लोग उसके बारे में कहते थे कि ये आईएसआई ने स्पॉन्सर किया है, पैसे देकर लोग लाए गए हैं, वगैरह वगैरह. लेकिन अगर आप याद करें तो सख्त सर्दी के दिन थे जब लोग वहां धरना देकर बैठे हुए थे. उस वक्त वहां बारिश भी हो रही थी और कई खवातीन अपने बच्चों को लेकर बैठी हुई थी. तो उस वक्त मैंने एक पीस लिखा था उस पर कि आप एक माँ को कितने पैसे देंगे कि वो अपने नौजायदा बच्चे को लेकर बरसती बारिश में, सर्दी के मौसम में वहां जाके धरने में बैठ जाए. लोगों की जो सेंटिमेंट्स है, जो लोगों का गुस्सा है, जो लोगों की तब्दीली की ख्वाहिश है, वो जेन्युइन है. अब उस ख्वाहिश को जिस तरह से लोग एक्सप्लॉइट करते हैं वो मुख्तलिफ है. अब फिर वो उस ख्वाहिश को लेकर कभी मीडिया के पीछे भागते हैं, कभी अदालत के पीछे भागते हैं, कभी किसी सियासी जमात के पीछे भागते हैं, कभी मौलवियों के पीछे भागते हैं. सो मैं लोगों की उस ख्वाहिश को गलत नहीं समझता. मैं ये भी नहीं समझता ये जो हमारे यहाँ बाइनरी बन गई है कि कोई मुकम्मल चोर है और कोई मुकम्मल फरिश्ता है, ये भी नहीं होता. ना कोई सियासी जमात, ना कोई सियासी लीडर मुकम्मल फरिश्ता होता है और मुकम्मल शैतान होता है. होता यह है कि लोगों को जो जिस प्रिज्म से चीजें दिखाई जाती हैं वो उसको लेकर दौड़ पड़ते हैं. और हमारे यहाँ क्योंकि 2 चीजें हमने अपने बचपन से सुननी शुरू की जब हमने होश संभाला. एक ये थी कि जी पूरी दुनिया जो है वो हमारे खिलाफ साजिश कर रही है. हमने 3 नस्लें जवान करा ली हैं ये पढ़ा करके. जी हम तो बहुत अच्छे थे, शेर और बकरी एक ही घाट पानी पीते थे, और हिंदू ने और ईसाई ने और यहूदी ने मिलकर हमारे खिलाफ साजिश की और हमारी हुकूमत छीन ली. लेकिन एक दिन निशात सानिया होगी और जो है वो हमारी हुकूमत वापस आ जाएगी, फिर सब ठीक हो जाएगा. अच्छा, अब वो हुकूमत वापस कैसे आएगी उसके लिए हमने दूसरा सबक दिया लोगों को, जो हम बार बार अगेन सुनना शुरू हुए अपने बचपन से कि जी यहाँ कोई डंडे वाला हुक्मरान आना चाहिए, या कोई खुमैनी के जैसा इनकलाब आना चाहिए, या कोई इतने हजार लोग जो है वो कत्ल होने चाहिए या दरिया में फेंके जाने चाहिए, और उसके बाद जो है वो सारा कुछ ठीक हो जाएगा. अब उस
نریٹو کے اندر وہ جو پکچر لوگوں کے دماغوں میں بنتی ہے اس میں عمران خان صاحب فٹ ہوتے ہیں، ایک یونانی دیوتا کے جیسا حسن رکھنے والا ہیرو جو پوری دنیا میں فتوحات کرتا آیا ہے اور اب آپ کو وہ نجات دلائے گا. آپ اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ لوگوں کا سینٹیمنٹ کیوں ہے. اس کو جب آپ ایکسپلائٹ کرتے ہیں اور ایکسپلائٹ کرا کے آپ جس طرف لوگوں کو لے کر جا رہے ہیں کہ چند مہینے پہلے آپ لوگوں کو یہ سمجھا رہے تھے جب ٹی ایل پی کے لوگ سڑکوں پر تھے اور وہ احتجاج کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ فرانس کے سفیر کو نکالو، تو آپ ان کو یہ سمجھا رہے تھے کہ نہیں ہماری گلوبل کمٹمنٹس اس طرح کی ہیں کہ ہم یہ نہیں کر سکتے، اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے، سیاست میں مذہب کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. اب آپ کے لیے سیاسی مشکلات بڑی ہیں تو آپ پھر ایگزیکٹلی وہی کر رہے ہیں، آپ پارٹ آف دا پرابلم بن رہے ہیں. مجھے بار بار ایک شروع میں ابھی پیپلز پی ٹی آئی کا 2011 کا جو جلسہ ہے وہ نہیں ہوا تھا لاہور والا، تو ان کا جو آفیشیل فیس بک پیج ہے اس کے نیچے مجھے یاد ہے کسی خاتون کا میں نے ایک کامنٹ پڑھا تھا. ان خاتون نے یہ لکھا تھا کہ جب ہم دوسرے لوگوں سے دھوکہ کھاتے ہیں تو کہیں نہ کہیں ہم یہ جانتے ہیں کہ یہ ہمیں دھوکہ دیں گے، ہمیں ان سے کوئی اتنی بڑی امید نہیں ہوتی، لیکن اگر آپ نے بھی ہمیں اسی طرح کا دھوکہ دیا تو پھر شاید ہماری ڈس اپوائنٹمنٹ بہت زیادہ ہوگی. اور مجھے لگتا ہے کہ اب چیزیں اسی طرف جا رہی ہیں، لیکن اب ان کے جو سپورٹرز ہیں وہ ایک دوسرے فیز میں چلے گئے ہیں جس کے بارے میں ہم پہلے بات کر رہے تھے کہ جب آپ کو یہ لگتا ہے کہ جو چیزیں آپ کے دماغ میں تھیں وہ گراؤنڈ پر اس طرح سے ہو نہیں پا رہی، تو پھر آپ بومرینگ ایفیکٹ کا شکار ہوتے ہیں، کوگنیٹو ڈیزوننس کا شکار ہوتے ہیں. آپ پھر جواز تراشنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ایسا ہونا تو نہیں چاہیے تھا لیکن ہو رہا ہے تو کیوں ہو رہا ہے. اور اس کیوں کا جواب عمران خان صاحب جو ہے وہ اس فارن کانسپریسی سے دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اچھا، میں پہلے ایک کوشچن جو تھا نا عاشر بھائی کا اس کو ایڈریس کر لیتے ہیں کہ سارے اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ پی ٹی آئی کیوں ہوتے ہیں، یوتھیا کیوں ہوتے ہیں. تو میرا سوال اس پہ یہ ہے عاشر بھائی کہ کیا سارے اوورسیز پاکستانی پی ٹی آئی والے ہوتے ہیں یا ان کو پی ٹی آئی والے دکھتے ہیں آپ کو؟ کیونکہ ان کا جو سوشل میڈیا پریزنس اور اسٹرانگ ونگ ہے وہ اتنا اسٹرانگ ہے باہر کے اور پاکستان کے اندر کہ شاید ہی کسی جماعت کا آج تک ہوا ہو. تو ہمیں جو بظاہر دکھ رہا ہے وہ یہی دکھ رہا ہے کہ جی یہ سارے پی ٹی آئی کے، جبکہ ایسی بات نہیں ہے. ہم تو یہاں جانتے ہیں کہ 2.5-3 لاکھ لوگ تو ٹورانٹو میں ہی جو ہے جی ٹی اے میں رہتے ہیں جو کہ پاکستانی ہیں. مجھے وہ نظر نہیں آتے پی ٹی آئی کے پروگراموں میں. جب ثاقب نثار یہاں ڈیم کا جلسہ کرنے آئے تھے تو ہارڈلی وہاں پہ 300 لوگ بھی نہیں آئے تھے. تو ایک تو یہ اس کو ایڈریس کر لیں کہ جو کیا دکھ رہا ہے ہم اس پہ بات کر رہے ہیں یا ریئلی پاکستان کے اوورسیز پاکستانی پی ٹی آئی ہیں، لیکن ہیں وہ اس کی وجہ. اور یہ وہ نہیں ہے جو ریاست مدینہ بنانا چاہتے ہیں، یہ وہ ہیں جو جن کو آج عمران خان دے میلے نچندہ جی کرتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں اور یہ لوگ وہاں جا کے فن کرنا چاہتے ہیں. دے وانٹ ٹو سی اے ماڈریٹ سیکولر پاکستان. اور یہ جو تضاد ہے پی ٹی آئی کا، یہ اوورسیز اور جو گراؤنڈ زیرو پہ سچویشن ہے اس پہ بڑا ڈفرینس ہے. جو بات کی تھی آپ نے کہ جی تبدیلی چاہتے تھے پاکستانی اور اس نے جو ہے ترسے ہوئے تھے اور ان کو تبدیلی چاہیے تھی، تو اس کا کیا مطلب ہوا کہ اگر آپ کو کوئی بھی تبدیلی کا وعدہ کرے گا اور وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگائے گا تو قوم کو لگ جانا چاہیے؟ اور شوڈ وی سی کہ آر یو ایون کوالیفائڈ اور یو ہیو ایکسپیرینس، یو ہیو اے ٹیم، 22 سال کی تجربے کی ٹیم میں آپ نے جو پیداوار دی ہے وہ تو ہم کو نظر آ رہی ہے ٹرول کی صورت میں. سو آئی تھنک یہ اس کو تھوڑا سا کلیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم سارے کے سارے اوورسیز پاکستانی یوتھیا نہیں ہیں. الحمدللہ بہت اچھے پاکستانی یہاں رہتے ہیں. اور اوور ٹو نعیم بھائی جو کہ کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. میں مختصر رکھوں گا اپنی بات. بیسیکلی پہلے تو ہم بات کر رہے تھے، ہم نے جو ہے وہ یوتھیا کو ہم نے ایڈریس کیا. میرا خیال ہے کہ یوتھیا جو تھے وہ کہیں آسمان سے نہیں اترے، تو وہ ہمیں یہ دیکھنا کہ وہ یوتھیاز آئے کہاں سے، اس کے بعد پھر ہم نے وہ بینڈ ویگن کیوں نہیں جوائن کی. یہ دوسرا سوال بنتا ہے. پہلا سوال یہ، جب ہم پہلے سوال کو ایڈریس کریں گے یوتھیاز آئے کہاں سے، تو ماشاءاللہ کے بعد ہوا یہ کہ ہمارے ہاں جو ذہن سازی کی جاتی ہے وہ ذہن سازی اس طرح سے کی جاتی ہے کہ کسی بھی کسی بھی لیڈر کے خلاف، جس کے خلاف اسٹیبلشمنٹ ہوتی ہے، اس کے خلاف لوگوں کے ذہن میں اتنی زہر اگل دی جاتی ہے یا اس کو اتنا اسٹگماٹائز کر دیا جاتا ہے کہ آپ ریشنلی بھی اس کے اوپر اس کی سپورٹ میں بات نہیں کر پا رہے. تو اگر ہم جیسے ہم نے یوتھیاز کی بات اگر شروع کی تو 2007 میں جب زرداری صاحب نے جب ان لوگوں نے جب گورنمنٹ بنائی 2008 میں زرداری صاحب گورنمنٹ میں آئے، تو زرداری صاحب کو جو مین اسٹریم میڈیا تھا اس نے اس حد تک اسٹگماٹائز کر دیا ہوا تھا، ریگارڈلیس آف کہ کچھ پروو ہوا یا نہیں ہوا، ٹھیک ہے،
इस हद तक स्टिग्मेटाइज कर दिया था कि अब जो जिनको हम जियाले कहते हैं, पीपल्स पार्टी के जो सपोर्टर थे, तो देवर सर्चिंग फॉर कि किस तरफ जाया जाए, किसको सपोर्ट किया जाए, क्योंकि जरदारी को दे डोंट वांट टू, दे नेवर लाइक जरदारी। तो उसमें फिर ये हुआ कि खान साहब जो थे वो उनके लिए एक तीसरी एक अल्टरनेट ऑप्शंस बन के सामने आए। तो आज तो फिर ये हुआ कि आप जितने भी आप पीटीआई के सपोर्टर मेजरली आप देखेंगे तो आप उनका बैकग्राउंड अगर चेक करेंगे तो वो देवर उनके वाले साहब या उनके भाई या वो कहीं ना कहीं कभी ना कभी जाले थे, और आज वो पीटीआई में है। तो ये तो कंपोजिशन है जालो जो यूथियों की जो स्टार्ट कहां से हुआ। फिर उसके बाद फिर ये हुआ कि कुछ नए वोटर्स ऐड हुए, तो वो भी आ गए खान साहब। नहीं भाई, आपके कहने का मकसद ये कि सारे लेफ्ट विंगर जो थे वो यूथी हैं? नहीं, सारे नहीं। उसमें फिर ये हुआ कि उसमें वो एक कट हो गया। उसमें फिर ये हुआ कि एस्टेब्लिशमेंट ने इसको एज एन अपॉर्चुनिटी देखा, ठीक है, और उन्होंने फिर बाकी जो अपने जो हवालदार थे, जो उनके जो रूटीन के सपोर्ट के लोग, उनको भी उन्होंने इस तरफ फिर हाथना शुरू किया, जिसपे ये रियासत, जिसपे देखे ना खान साहब जो है वो जो एक बड़ी एक दिलचस्प किस्म की पार्टी है कि जिसमें एक्सट्रीम लिबरल भी हैं, ठीक है, और जिसमें कंजर्वेटिव भी हैं। वो जो चाहते हैं कि हम जो है वो मुल्क को सेक्युलर बनाए, और दूसरी तरफ वो लोग भी हैं जो रियासत मदीना बनाना चाहते हैं। तो खान साहब को जहां दिल चाह रहा होता है, वो जो नैरेटिव बेचना चाह रहे होते हैं वो बेचते हैं। जहां मजहब बेचना होता है मजहब बेचते हैं, जहां पर उनको जो है वो लिबरलिज्म बेचना होता है वहां खुल के वो लिबरलिज्म बेचते हैं। अब हुआ ये कि फिर हम ये बात, फिर दूसरा हमारी डिस्कशन सवाल निकला कि सारे मेजॉरिटी जो हमें नजर आते हैं, हमें जो नजर आते हैं या नहीं, वो एक दूसरी बहस है, हमें नजर आते हैं वो यूथिया क्यों है ओवरसीज पाकिस्तान। उसकी एक बड़ी वजह है, वो ये है कि हम जब पाकिस्तान से बाहर निकलते हैं तो हम पाकिस्तान से अपना रिश्ता ये ताल्लुक कायम रखने के लिए या वहां की खबरें लेने के लिए हम पाकिस्तानी अखबार पढ़ते हैं, वहीं के हम कालम नगारों को पढ़ते हैं, हम वही टीवी मीडिया देखते हैं। एयर वाई हमारा पाकिस्तानी ओवरसीज पाकिस्तानी को बहुत ज्यादा जो है वो फेवरेट उनका टीवी चैनल रहता है, और फिर दूसरे टीवी चैनल जितने भी हैं सारा पाकिस्तानी मीडिया। अच्छा, अभी अवैस सलीम भाई ने बात की, तो मैं शायद हम पहले बात कर रहे थे कि हम जब हमारे ना इंस्टिंक्ट में हमारे, क्योंकि इर्द गिर्द बहुत कुछ हो रहा था, तो हम अपने इंस्टिंक्ट में ये बात हमारे बैठ जाती है कि पूरी दुनिया हमारी दुश्मन है। तो हमारा जो मीडिया है वो इस चीज को खूब इस्तेमाल करता है एज एन नीडेड कि भाई पूरी दुनिया आपके दुश्मन है, और हम जो है वो बड़ी कोई जो है ना वो बड़ी तेज तरीन, बड़ी ज़हीन फतीन, बड़े खजानों से माला माल हम लोग हैं, और पूरी दुनिया जो है वो हमारे खिलाफ साजिशों में मसरूफ है। तो हमारा मीडिया उस सारी वो एक मिक्स करके एक नैरेटिव बना के हमें बेचता है, और जिसको हम फिर बचपन से सुन रहे होते हैं, और फिर ओवर द टाइम हम उसको सुन के हम फिर जितनी कंस्पिरेसी थ्योरीज बनती हैं, जितनी कहानियां बनती हैं, हम उसको उस पर बिलीव करते हैं। और फिर कोई भी शख्स, कोई भी पार्टी वो जब भी इस नारे को इस्तेमाल करती है तो हम उसकी तरफ इंक्लाइन होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब मैं यूथिया क्यों नहीं? 2013 में खान साहब इलेक्शंस हुए और खान साहब को केपी में गवर्नमेंट मिली। हम उस इलेक्शंस में मेरे बहुत सारे दोस्त, हम बहुत न्यूट्रल थे। हम ये समझते थे कि ये एक अच्छा मौका है कि हमारे लिए कि हम नई लीडरशिप हमने सीखा है, हमने अमरियत देखी। आज के दौर में न्यूट्रल अच्छा लफ्ज नहीं सर। मैं 2013 की बात कर रहा हूँ कि हमें 2000 के इस वक्त अमरियत को हमने भुगताया है, तो हमें चाहिए कि हमारे पास मौका है कि हम अच्छे लोगों को हम इलेक्ट करें, हम अपने पॉलिटिकल सिस्टम को रिफाइन करें, हमारे पास नए चेहरे हैं। तो उस वक्त में हम खान साहब की तरफ थोड़े बहुत इंक्लाइन थे, लेकिन हमें शक था कि यार ये सेलिब्रिटी है, ये ग्रास रूट लेवल से इसका कोई ताल्लुक नहीं है पॉलिटिक्स। मगर फिर भी हमने इसको शक का फायदा दिया और हम समझते थे कि इनको थोड़ा चांस मिलना चाहिए। तो खुशकिस्मती कि इनको केपी में गवर्नमेंट मिल गई, और हम बड़े खुश कि यार चलो अच्छा है, पढ़ा लिखा आदमी है, आप दुनिया के सारे माहिरीन इकट्ठे करें, आप जो हमारी इनकी टीम बनाएं, पॉलिसी मेकिंग करें। आपके पास 18वीं तरमीम के बाद बहुत सारे इख्तियारात भी हैं सूबाई सतह पर आपके पास, आप बहुत सारी तब्दीलियां ला सकते हैं, बहुत सारे रिफॉर्म्स आप कर सकते हैं। तो हम खामोश हो गए ये सोच करके ठीक है, और हम इस बात पे पिच करने लगे कि यार खान साहब केपी में परफॉर्म करेंगे और 2018 का इलेक्शन खान साहब स्वीप करेंगे। ऑन द कॉन्ट्रेरी PMLN ने भी स्टार्टेड परफॉर्मिंग वेल, तो we stayed negative, we stayed positive on the both ends कि ठीक है यार मूविंग फॉरवर्ड देखते हैं क्या होता है। फिर ये हुआ कि जैसे जैसे खान साहब ने पहला धरना दिया
اور امپائر کی بات شروع کی تو سمجھ میں آ گئی بات کہ یار یہ تو خان صاحب تو یہ ایک نئی it's a greater game of another IGI making. It's probably another CAF league is in making. تو مخالفت نہیں کی, مگر یہ ہوا کہ اس کو تھوڑا دیکھنا شروع کیا. دین پہلے دھرنے کے بعد یہ چیزیں واضح ہو گئی کہ جو خان صاحب ہیں وہ اب اسٹیبلشمنٹ کے لیے, اسٹیبلشمنٹ ایک نئی IGI بنا رہی ہے, اور پھر آگے چلتے ہوئے وہی کچھ ہوا. تو in 2018 جب الیکشنز ہوئے تو ہمیں یہ اندازہ تھا, اور بالکل ہم لوگ بڑے اس کے خلاف تھے جب RTS بند ہوا اور چیزوں کو کر رہے تھے, مانیٹر دیکھ رہے تھے. تو دیٹ واز دا ریزن کہ میں کبھی بھی جوتیا بنتے بنتے بچ گیا. ٹھیک, you're on mute عاشق بھائی. اچھا میوٹ پہ آپ. So my two bits on it. پہلے تو بات یہ ہے کہ وسیم نے اس کو بڑا مزے سے بریک ڈاؤن کیا کہ جی ہم PTI کو ایسے تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ جی یہ PTI ہے, اس میں 3 سیکشنز ہیں. خان صاحب کی پرسنالٹی بیسڈ ایشو ہے, ایک وہ گورنمنٹ ہے جو اس کی پرفارمنس ہے, اور ایک وہ پارٹی ہے کہ جی, اور وہ پارٹی کس طرح رن ہو رہی ہے ظاہر اس کی بھی ایک پرفارمنس ہے. سو ایک تو یہ, اینڈ سیکنڈلی اویس ریسڈ a brilliant thing and that is where betrayal is, when you say and Naeem also touched that کہ جی اویس سائڈ کہ جی عوام میں ایک تبدیلی کی تو شدید خواہش ہے نا. مطلب جو روزمرہ کی پبلک زندگی ہے وہ تو بیچاروں کی کیا ہے. So we want that change in our country. We want it to develop to be a big, powerful, wonderful country. It has a huge capacity. مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ جی ہم دنیا کے سب سے سمجھدار لوگ ہیں یا فلانا, لیکن ہم بہت بہتر کر سکتے تھے جس جو ہم نے کیا ہے. شیئر انکمپٹنس. سو وہ تبدیلی کی خواہش یقیناً ہے. میں تو اس کو ایک سٹیپ اور آگے لے کے جاؤں گا. The name in itself, پاکستان تحریک انصاف. جب آپ اپنی پارٹی کا ایک نام رکھتے ہیں تو آپ ایک کمٹمنٹ کر رہے ہیں. مجھے ایز اے پرسن آپ مجھے ایک ایکسپیکٹیشن دے رہے ہیں کہ this is what we stand for. And then, as your supporter, I have a right to expect that from you. It's a promise made to me, and you must live up to that promise because I believed you. And if you do not deliver on what you promised to me, then I feel betrayed. And then I have a right to be annoyed because this is what you said. یہ نوسربازی ہے, یہ ظلم ہے مجھ. So آپ نے تبدیلی کا سلوگن ریز کیا. تبدیلی کتنی ڈلیور ہوئی؟ It's apparent. پاکستان ہر انڈیکس پہ, اسٹیٹسٹکلی آپ بات کریں, ہر انڈیکس پہ, کرپشن پہ کیا کس محکمے میں کرپشن کم ہوئی, یا کرپشن انڈیکس میں ہم کہاں گئے, ڈیولپمنٹ انڈیکس میں ہم کہاں گئے, اکنامک انڈیکس میں ہم کہاں گئے. تو جو تبدیلی آپ نے ایز اے سٹیزن مجھ سے وعدہ کیا تھا وہ آپ نے ڈلیور نہیں کی. سو آپ انوائے ہوتے. ایز اے گورنمنٹ ابھی ہم بات کریں جو وسیم والا سیکشن. پھر جو تحریک انصاف آپ نے ہم سے وعدہ کیا کہ اس ملک میں انصاف ہوگا, اور انصاف کے بغیر تو کچھ سروائیو نہیں کر سکتا نا. تو آپ نے ہم سے انصاف کا ایک وعدہ کیا تھا, اور انصاف وہ ہوتا ہے, اور آپ نے کئی بار کہا 2 نہیں 1 پاکستان, 2 نہیں 1 پاکستان. اور وہ ہمیں اب نظر آ رہا ہے کہ ایک طرف تو رانا ثناء اللہ پہ آپ ہیروئن کا کیس بناتے ہیں, ہیروئن کا, for God's sake. I've been a law enforcement officer all my life for 28 years, right? اور ہمارا کارڈینل پرنسپل تھا, ہم ایسے چھوٹے چھوٹے, مطلب ہم بڑے چھوٹے ہیں, ہم تو گورنمنٹ میں اس لیول پہ نہیں ہے جس لیول پہ آپ آپریٹ کر رہے ہو, لیکن ہمارا یہ کارڈینل پرنسپل تھا کہ یار ہو سکتا ہے ہم سے ہیروئن ٹرانسپورٹ کرنے والے بہت سے بچ گئے ہوں, لیکن یہ نہیں کرتے تھے کہ جی کسی بے قصور آدمی پہ اٹھا کے ہیروئن ڈال دیں جتنی مرضی ہماری دشمنیاں. کیونکہ اگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز یہ کرنا شروع کر دیں کہ ہر اس کا انڈیویجول اپنی ذاتی دشمنیاں لوگوں پہ ہیروئن ڈال کے نکالنا شروع کرے, دس از انتھنکیبل. سو جو تحریک انصاف آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا, جو 1 نہیں 2 پاکستان کا آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا, جو آپ کہتے ہیں کہ میں کرپشن سے نپٹوں گا, تو آپ کو سلیکٹو کرپشنز کیوں نظر آ رہی ہیں؟ So the people have a right to be betrayed, if to feel betrayed. Unless you are that cult type
जो कि unthinking आपका ये ख्याल है कि इमरान खान is a god who descended from heaven and you know whatever he does we are just going to bow down to him. And then आपने अपनी पार्टी में आपकी फाउंडेशन ये थी, आप कहते हैं कि हम उस तरह के ब्लाइंड लोग नहीं हैं कि जी हम ऐसे ही लीडर को फॉलो करें. पीटीआई वाले अक्सर आर्ग्यूमेंट देते हैं, हम तो वो हैं जी जो अपनी पार्टी के सबसे बड़े नकाद हम खुद है और हम उसे. सो गवर्नमेंट में, पार्टी की रनिंग में, परफॉर्मेंस में, आपके डबल स्टैंडर्ड्स में, आपके इंसाफ की डिलीवरी में, आपकी गवर्नमेंट की फंक्शनिंग में, मतलब आप मुझे बताएं कि आपने कहां सिटीजन को बिट्रे नहीं किया. We came to you with innocence, with hope. And in 2013, all of us, we were hopeful. Here's a new party. They're going to do something about it. Here's a man who's a celebrity. I met this gentleman. And the first time, that's the only time that I've met this gentleman. And when I came out, well, I've met him twice, but first was not a very pleasant event. But second time when I met him, we sat together for about 40-45 minutes, जिसमें कोई 5 मिनट मैंने अपनी बात की और उसके बाद मैं I was just sitting there, चाय पी रहा था और ऑब्जर्व कर रहा था. और आप यकीन करेंगे 2013 में जब इन्होंने अभी केपीके का इलेक्शन जीता था, तो वहां पे सारे पार्टी के लोग भी थे, तो ये डिस्कशन हो रही थी कि जी अब हम केपीके में हमारी पॉलिसी क्या होगी. और केपीके में पॉलिसी ये थी कि, और जो खान साहब उस वक्त बता रहे थे कि जी हम सबसे कम पैसा खर्च करेंगे, हम सादगी दिखाएंगे. सो ये जो चीफ मिनिस्टर इतने बड़े मोटरकेड्स में जाता है, इनके इतने बड़े घर होते हैं, इनके इतने बड़ी वो होती हैं, हम सादगी दिखाएंगे. जैसे ईरान का सदर जो है वो बेचारा चटाई पे बैठता है, तो हम इस तरह रहेंगे. ठीक है जी. सो एक तो ये पॉलिसी थी केपीके के मसाइल हल करने की. फिर ये पॉलिसी थी कि हम करप्शन कम कर देंगे और हम ये कर देंगे. और फिर इनके ये आइडियाज थे कि जी हम गवर्नमेंट को गंदा बाकी प्रोविंसेस को दिखाएंगे, देखो तुम्हारा ये चीफ मिनिस्टर इतने पैसे खर्च करता है, हमारे चीफ मिनिस्टर ने तो इतने पैसे खर्च किए, तुम्हारी ये चीज ये होती है, हमारी तो. इट वाज ऑल अबाउट कंपैरिजंस. And you know, while sitting there, and as somebody who's worked for a government in a small capacity for a very long time, and somebody who has a little bit of understanding of the issues that are in that country, I suddenly realized, oh, this guy has no idea कि इस मुल्क के problems असल में क्या है. And he has no strategy कि मैंने जाना कहाँ है. And I was just hoping कि there will be a team with him जो कि उसको फिर ठीक है, मतलब देखिए हर आदमी को तो हर चीज नहीं पता होती और लीडर को जनरली वो टेक्निकल इश्यूज पता होने की जरूरत नहीं, बट एटलीस्ट इसके साथ एक टीम होगी जो इसको एक डायरेक्शन में ले जाएगी और ये वो एक लीडरशिप वो अम्ब्रेला प्रोवाइड करेंगे जिसमें सैनिटी विल प्रिवेल एंड विल बिकम अ बेटर कंट्री, राइट? नाउ द प्रॉब्लम विद the second thing why I came disappointed from there, the second thing that I noticed in that meeting was he was so full of himself. Here is this guy whose shadow is so big. Everything started with when I was the captain, I did this. When I did this. As if playing cricket was, and just like Wasim yourself, I'm not a huge cricket fan. I don't care who's a big cricketer. You know, so it's a big deal. I mean, playing cricket and running a country are two different things, right? And this may not be politically correct, but I'm not gay. I don't care how handsome you are. You know, just that's fine. You know, it's good for you. So the thing is, we're going to judge you by what you deliver and what you commit, right? Now, so this gentleman was so full of himself and his shadow was so big, he was unable to come out of his own shadow. So I suddenly realized कि इसको खुद तो कोई क्लू नहीं है कि मैंने गवर्नमेंट कैसे रन करनी, लेकिन ये किसी टीम से सुनने वाला आदमी भी नहीं है. मतलब एक आदमी आप उसको बता सकते हैं ना कि सर ये ऐसे नहीं ऐसे होता है, जो कि ये समझता हो कि यार वाकई ये चीज मुझे नहीं आती, मैं किसी से पूछ लेता हूँ. लेकिन एक आदमी जो बर्तानिया को बर्तानिया से बेहतर जानता है, जो पश्तो पठानों से बेहतर बोलता है, जो हर चीज में को उसको पहले ही पता है, तो उसको आप बता भी कुछ नहीं सकते. माहिर भी है वो. It's a deep sense of disappointment. And you listen, मैंने अभी खान साहब की जो स्पीच चल रही थी, I'm sure पता नहीं आप लोगों ने भी सुनी होगी, and we'll come to that, to your views on it, please. I couldn't go beyond the first 5 minutes because it's taking too much of an emotional toll on me. I feel betrayed by them. You know, you've screwed up my country, right? And I have a right to be annoyed.
whatever commitment you've ever made, whatever expectation you ever created, you've destroyed it. You've gone diagonally opposite to it. And ek dusra, sorry, maybe I'm going too far with this, but your profession kind of rubs on you. And my profession has been for 28 years. That's what I've done every day. With every person that you meet, आप उससे पूछ रहे होते हैं ना कि अच्छा जी आपने, चाहे आप बॉर्डर पे एंटी स्मगलिंग कर रहे हैं या आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे बैठे हुए हैं, तो ये आपने पेन मंगाया कितने का है? ये $3। ओके, $3 पर डजन है। तो आप सोचते हो कि आप उससे जो बैठे बातें कर रहे होते हो, आप हर केस में हमारी सेकंड नेचर बन गई हुई। हम आपकी स्टेटमेंट में और आपकी हरकतों में कॉन्फ्लिक्ट देख रहे होते हैं। आप पहले ये कह रहे थे, 2 मिनट बाद कुछ और कह रहे थे, 3 मिनट बाद कुछ और। तो एज अ लॉ एनफोर्समेंट ऑफिसर ये आपकी सेकंड नेचर होती है कि आप कॉन्फ्लिक्ट ढूंढ रहे होते हैं कि यार ये क्या बातें कर रहा है ना, ये लॉजिकल तो इसमें कोई थ्रेड नहीं चल रहा। और नॉट ओनली इन योर ओन स्टेटमेंट्स बट कंपेयरिंग इट टू एवरीथिंग एल्स। सो आपने $3 के पेन मंगाए हैं, तो बाकी दुनिया मेरे दिमाग में चल रहा है कि ये पेन तो रोज मेरे पास बाकी लोग भी तो लेके आ रहे होते हैं, वो कितने के आ रहे होते हैं। और फिर अगर आप कहते हो कि ये मेरे 1 टन ये जो पेन है, ये मेरे टोटल इसकी प्राइस $1000 है, तो मैं ये सोचता हूँ कि जो इसका रॉ मटेरियल है ना, मेटल और प्लास्टिक, क्योंकि वो भी तो हमारे थ्रू जा रहा है, प्लास्टिक दाना और आयरन जो रॉ मटेरियल आता है, उसकी कॉस्ट पर टन जो है वो तो इससे कम है, तो ज्यादा है। तो ये मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कहाँ गई? सो you develop this knack for getting to the truth, right? और एक मैं आपसे झूठ नहीं बोलूंगा, मैं आपको इंसाफ दूंगा, मैं आपको तब्दीली ला के दूंगा, और फिर आपको लगता है कि यार ये जब मुंह खोलता है ये मेरा मजाक उड़ाता है। मैं आपको, आशिर आपने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात की और मैं उसको टाई अप करूंगा अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से। So therefore, I think that I can understand where he's coming from. आपने ये कहा कि जी खुद तो वो कॉम्पिटेंट नहीं है, लेकिन वो प्रॉब्लम ये है कि वो किससे एडवाइस भी नहीं ले रहा। मैं आपको अपनी पर्सनल जिंदगी का अगर ओवर आर्चिंग एक थीम देखें ना मेरी लाइफ के अंदर, बहुत ही यंग एज से, द मोमेंट आई ग्रेजुएटेड, आई स्टार्टेड ऑफ माय करियर, मुझे कम से कम 5 या 6 ऐसे इंस्टेंसेस याद हैं जिसके अंदर लोग मुझे एडवाइस देते थे कि जी ये जो चीज तुम करने जा रहे हो ये इम्पॉसिबल है, ये नहीं होगी, और तुम इसके ऊपर टाइम जाया मत करो, ठीक है ना। अच्छा, एंड आई यंग, उसमें ह्यूब्रिस भी ज्यादा होती है और आदमी थोड़ा ज्यादा बात सुनता भी नहीं है। मैं हमेशा वो बात नहीं सुनता था और वो काम मेरा एग्जैक्टली जिस तरह मैं कहता था उस तरह मैं कर जाता था, और सब मुझे फीडबैक देते कि यार हम तो बड़े हैरान हुए, हम तो तुम्हें ये एडवाइस दे रहे थे कि ये काम कभी हो ही नहीं सकता, तुमने कर दिखाया ये, ठीक है। अच्छा, ये मेरी जिंदगी के अंदर कम से कम, जिस तरह मैंने आपको बताया, 6 या 7 इंस्टेंसेस मुझे बड़े क्लियरली याद हैं जिसके अंदर एग्जैक्टली ये पैटर्न रिपीट होता रहा, ठीक है जी। अच्छा, अब मेरी लाइफ की लर्निंग क्या थी? वो ये थी कि जी लोग जो हैं वो नहीं समझते, वो मुझे जो भी एडवाइस दे रहे हैं, मेरा सबसे बड़ी स्ट्रेंथ जो है वो ये है कि आई बिलीव इन माई सेल्फ और मैं रेजोल्यूट, ठीक है ना जी। अच्छा, जिंदगी में हमेशा जो पॉजिटिव और नेगेटिव ट्रेट्स है ना, इसके दरमियान एक बड़ी पतली लाइन होती है। यानी आप देखें, एक तरफ एक पॉजिटिव ट्रेट है रेजोल्यूट, ठीक है ना जी, उसका ऑपोजिट जो है वो हटदरम है, ठीक है ना, वो किसी की बात नहीं सुन रहा और कुछ भी नहीं कर। दोनों के दरमियान डिफरेंस जो है ना वो आउटकम के ऊपर डिपेंड करता है। यानी अगर आप मुझे एक एडवाइस देते हैं और मैं कहता हूं कि जी मैं नहीं मानता इसे, मैं अपनी चलाऊंगा, मैं उसके ऊपर चलता हूं और कामयाब हो जाता हूं, तो मैं बड़ा रेजोल्यूट हूं, ठीक है ना जी। मैंने उसकी बात नहीं मानी, जो लोग मुझसे कह रहे थे उसको मैंने वो किया, आई बिलीव इन माई सेल्फ, मैं बड़ा रेजोल्यूट आदमी हूं। अगर मैंने आपकी बात नहीं मानी और अपनी चलाई मैंने और मैं नाकाम हो गया, तो मैं बड़ा हटदरम हूं, मैं बड़ा कुंजेन हूं, कोड मगज हूं, हटदरम हूं, बिकॉज रिजल्ट, मैंने आपकी अगर बात सुन ली होती तो शायद रिजल्ट डिफरेंट होता। अच्छा, मेरी लाइफ के अंदर फिर जो वही कमिंग बैक टू माय पर्सनल एक्सपीरियंस, एक बड़ा डिस्टिंक्ट चेंज आया जब मैंने प्रोफेशनल लाइफ के अंदर मेरे जॉब से मैं ट्रांजिशन हुआ। मैंने कहा अच्छा जी अब रिटायर होने हैं या कुछ नहीं, कहा अभी अपनी कोई छोटा सा बिजनेस स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है ना जी। अब ऑब्वियसली बिजनेस के अंदर मेरा एक्सपीरियंस जो है वो इतना ज्यादा डीप नहीं है, इवन तो थोड़ा सा था, लेकिन इतना ज्यादा डीप नहीं है जितना लेट्स से बीइंग अ प्रोफेशनल एंड वर्किंग फॉर एन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है ना। तो मैंने अपनी जिंदगी की वही वाली लर्निंग अप्लाई की कि जी लोग मुझसे कहते थे जी ये चीज आप ना करें, ये कुछ ठीक नहीं लग रहा,
اور میں کہتا ہوں نہیں جی یہ تو میں ساری زندگی سنتا رہا ہوں کہ لوگ مجھ سے کہتے ہیں اور میں ہمیشہ I power through and you know I get things done until I faced failure. And then you realize کہ جی آپ کے لائف کا لیسن جو ہے وہ ایکچولی غلط ہو گیا. اچھا وہ آپ کے ڈی این اے میں اتنا زیادہ سیپ ان کر گیا ہوتا ہے کہ اٹس ویری ڈیفیکلٹ ٹو انڈو اٹ. تو میں دوبارہ وہ ٹرائی کرتا تھا اور میں کہتا نہیں یہ جو ہے نا یہ کوئی ہارڈ لک ہو گئی, یہ پرابیبلی میری کیلکولیشن صحیح نہیں کہ میں اس کو دوبارہ یہی کروں گا. لوگ مجھ سے کہیں گے کہ جی یہ چیز نہ کرو لیکن میں کروں گا بیکاز یو نو وٹ I get until you realize کہ نہیں ہے you know what you've reached a level of your income. وہ ایک famous saying ہے نا کہ you rise up to your level of incompetence. So then you realize کہ یار اس نئے فیلڈ کے اندر you know what I've risen up to my incompetence and you know now I need to take advice. I think عمران خان کی پرابلم یہ ہے کہ اس کی زندگی کا بھی جو سارا نیریٹو ہے وہ اس کے اوپر بیسڈ ہے. کرکٹ میں جی وہ چاہے نمبل بنا رہا ہے چاہے وہ ہاسپٹل بنا رہا ہے کہ جی لوگ اس سے کہتے تھے کہ جی یہ چیز نہیں ہو سکتی. اور اس کی پولیٹیکل پارٹی بھی لوگوں نے اسے کہا کہ جی آپ کیا کرتے ہیں. I'm sorry Wasim, I don't agree with that. And he refuses to and he doesn't learn from it. No, it's not that. No, he's not innocent. He is deliberately, he has a malicious intent, right? کیونکہ دیکھیں آپ جو بات کر رہے ہیں وہ تو معصومیت کی بات کر رہے ہیں. نہیں personally کیا مطلب. Look at his speech 5 years earlier. He's saying exactly the thing. So I want to add something. تو آپ کی یہ بات نہیں ہے. Oveis is online. میں بیچ میں نے وسیم کو انٹرپٹ کیا because I strongly disagree with what you're saying. One, running your personal life and running a country are two different things, right? Secondly, آپ کی بات میں یہ ہے کہ جی آپ جینوئنلی ایک بات بلیو کرتے ہیں, رائٹ, اور آپ نے اس میں ایک ایفرٹ کی اور پھر وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جی. اس نے وہ کہتے ہیں مالی دا کم پانی پانا پر مشکاں پاوے, مولا دا کم پھل پھل لانا لاوے یا نہ لاوے. سو بٹ دیر از آپ کی طرف سے ایک ڈیفینیٹ اور وہ کیا اسے کہتے ہیں آپ کی نیت ٹھیک تھی. خان کی نیت ٹھیک نہیں ہے. وہی میں نے کہا کہ جی مجھے جو میرا ڈفرنس آف اوپینین ہے, آپ جھوٹ بولتے ہو. آپ کی میری سیکنڈ نیچر ہے نا کہ میں ایک چیز دیکھ کے آپ کو جھوٹ ڈیٹیکٹ کرتا ہوں. کیوں؟ اور یہ میں یہ نہیں کر رہا کہ جی یہ میں ڈیٹیکٹ کر رہا ہوں. آپ خان کی کوئی اسپیچ آج سے 5 سال پہلے اٹھا کے دیکھ لیں. سو میں یہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ دے ہی نہیں سکتا کہ آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہے یا آپ کو پتہ نہیں ہے, کیونکہ آپ نے ایگزیکٹلی وہ بات کی اور 5 سال بعد آپ سو یو نو, رائٹ, and you've gone away from it. So it is not because it's deliberate. Always please go on. Your turn. Unless کوئی clear example ہو, لیکن but still I think نہیں کیوں clear example نہیں ہے. آپ نے خان صاحب کی پچھلی کوئی اسپیچ اور پریزنٹ کی کوئی اسپیچ کمپیئر کر کے دیکھ لیں تو کیوں clear example نہیں ہے. اس بندے کی اپنی ویڈیو ہے, اس سے زیادہ آپ کو کیا ایویڈنس چاہیے؟ مجھے یہ نہیں لگتا کہ اس کی نیت خراب ہے, مجھے انکمپیٹنٹ لگتا ہے. نہیں آپ ایک ریزن دیں گے نا. اب بھائی ایک آدمی ہے ویڈیو میں کہہ رہا ہے کہ جی ایجنسی اگر کوئی آدمی اٹھائے گی یا آپ خود کہہ رہے ہیں کہ جی میں کرپشن کو دیکھ رہا ہوں تو اب میں کرپشن کو نہیں چھوڑوں گا, میں NRO نہیں دوں گا. آج بھی آپ وہی تقریر کر رہے ہیں اور آپ کے جب ملک ریاض کا پیسہ ملک میں آتا ہے تو آپ وہ پیسہ اس کو واپس کر دیتے ہیں یار. اور آپ مجھے کہہ رہے ہیں یہ انوسنس ہے, رائٹ. اور آپ کو جب جرنیلوں کی کرپشن آپ کے سامنے آتی ہے تو آپ کہتے ہیں میں نے تو دیکھ لیا, یہ تو بالکل ٹھیک ہے, رائٹ. سو یہ دیکھو this is not fair, right. اور دوسری طرف اسی پوائنٹ پہ دوسری طرف آپ ایف آئی او کو وہ جو بشیر میمن والا کیس ہے اس کو اب بلا کے کہتے ہیں کہ آپ جو ہے وہ بنی نواز اور شہباز شریف کے اوپر کیس بنائیں پرسنلی. جی اور آپ تھرو آؤٹ تقریر کرتے آئے ہیں میں آپ کے انسٹیٹیوشنز بلڈ کروں گا. اور آپ نے پنجاب میں کیا آپ نے پولیس میں کیا کیا؟ 5 IG تبدیل کیے ہیں اور آپ نے آگے 5 چیف سیکرٹری تبدیل کیے ہیں. آپ کا خیال ہر روز افسروں کو تبدیل کرنے سے انسٹیٹیوشن اسٹرینتھن ہوگا؟ مطلب ہم اسٹوپڈ ہیں. ہاں تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے. I mean پانچ لوگوں کو. So that, in my opinion, that's incompetence. You're trying to put it right, but you're incompetent. No. Because their incompetence again is also a form that you don't know it. You know it, right? کیونکہ earlier آپ speeches میں یہ بات کر چکے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جی انسٹیٹیوشنز کے جی اسٹرکچرز کیسے بلڈ ہوتے ہیں اور ادارے کیسے بلڈ ہوتے ہیں. آپ کہہ چکے ہیں انٹیلیجنس ایجنسیوں کے بارے میں باتیں, آپ جرنیلوں کے بارے میں یہ ساری باتیں اپنی پچھلی تقریروں میں کر چکے ہوئے ہیں. سو وہ جو لوگ کہتے ہیں کہ تھوکا ہوا چاٹنے والی بات, تو آپ دیکھ لیں نا کوئی ایک ایشو پر, سو ہی نوز.
So there is no incompetence. There is no innocence here. It is deliberate. अच्छा, आपकी नज़र में नियत ही उनकी खराब है. Absolutely. नियत को भी कह लें कि he knew it, कि वो नहीं कर सकता, लेकिन मुझे शेरवानी पहननी है, उसका एक ख्वाब था, वो पूरा करना था at the stake of a country. ये जो बात है ना, इसको आप जरूर समझिएगा कि हम और आप अगर फेलियर होते हैं बिजनेस में, वो हम अपने घर को फेल करते हैं, वो उसने पूरे मुल्क को खत्म किया है ना. तो वो तो बिकॉज़ उसको अपॉर्चुनिटी वो मिल गई ना, हमें अगर मैं भी मुल्क को, लेकिन बहरहाल I'm willing to listen and see कि जी ये क्या होता है. मेरी नजर में तो एक मेजर assumption ये थी कि जी he's a well-meaning idiot, you know. और जो लोग ये कहते हैं कि जी किसी के हाथों में खेल गया या इसको इस्तेमाल हो गया, ये भी गलत है. ये भी गलत है. इंतहाई एक्सट्रीम जो पहलू वो ये भी है. आप ये देखें कि हम खान साहब को ये क्रेडिट देते थे कि खान साहब ने उन लोगों को भी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व किया, वो लोग जो सियासत से दिल बर्दाश्ता होकर जो है वो छोड़ चुके थे, कि सियासत से तब्दीली नहीं आएगी. खान साहब की इनकम्पिटेंस ने और इनकी जो नाअहली है, उसने जो मुल्क का एक बहुत बड़ा नुकसान ये किया कि वो लोग जिनका सियासत में बिलीव नहीं था, खान साहब को देखकर वो पॉलिटिक्स में आए. अब खान साहब की इनकम्पिटेंस, इनकी नाअहली और इनकी जो डिलीवरेंस को देखकर वो लोग दोबारा जो है वो दे गो बैक टू और वो बड़ा नुकसान हुआ. नहीं, देखिए फौज में दो बातें कहते हैं, या आप इनकॉम्पिटेंट हो या आप मिले हुए हो. ठीक है. सो ये जो आप लोग बार बार इनकॉम्पिटेंट की बात कर रहे हैं, no. ये मिले हुए. I support you. जी, क्योंकि वही मैंने कहा कि आपके प्रीवियस एड्रेसेस से हमें ये पता है कि आपको क्लियर है कि गवर्नमेंट में करना क्या है. लेकिन जब आपने वो सारे एड्रेसेस किए, आपने देखा कि यार इसके बेसिस पे तो मैं प्राइम मिनिस्टर नहीं बन सकता. तो फिर आपने अपना पांसा पलटा, जो कुछ आप अर्लियर बिलीव करते थे और जिसकी वजह से हम अवाम आपके साथ खड़े थे. आपने कहा कि यार हमने आप पे यकीन किया कि आप इंसाफ लेके आओगे, आप तब्दीली लेके आओगे, आप जो बातें कर रहे हो वो बातें ठीक हैं, लेकिन चूंकि आप उन बातों पे जीत नहीं रहे थे, तो आपने हम सबको बिट्रे किया, हमें खड्डे में फेंका. यू थ्रू अस अंडर अ बस एंड यू enjoyed your tenure, अपनी पीएमशिप एंजॉय करना शुरू कर दी. And that's what he did. So this is not incompetence, this is betrayal. ये वो आदमी है सर जिसने कहा कि 20-25,000 बंदा सड़कों पे निकल आए थे, जनरल का पेशाब निकल जाता है. सिंपल सी बात है ना. फिर उन्हीं की गोद में अडॉप्टेड होके बच्चा बन गया. डबल स्टैंडर्ड्स ये बात कर रहे हैं. So it's very clear. हमें तो बड़ा क्लियर है कि he knew. आपने ये कहा कि आप लोटों को साथ नहीं मिलाएंगे. आपने ये कहा कि आप जो है वो इन चोरों डाकुओं को साथ नहीं मिलाएंगे. आज आप जो काबीना का हुजूम देख लें, उसमें 80% सारे वो चोर डाकू लुटेरे हैं जिनके खिलाफ इमरान खान साहब ने रिटोरिक बिल्ड किया हुआ था, और 20% जो है उनमें से आपको 10% आपको पीटीआई के पुराने लोग मिलेंगे. हाँ, वो तो मेरी भी एक वो है. नहीं, देखें, ये खान साहब की बड़ी तकरीर है कि वो कहते रहे हैं ना कि जी ये फौज एक पार्टी बनाती है, आगे एक इडियट फ्रंटमैन रखती है. ठीक है जी, जो वो करता है जो फौज कहती है. तो आई मीन ही नोज इट. ये जो आप लोग नाइव हैं जो ये कहते हैं कि जी ये इसकी इनकॉम्पिटेंस है, ये तो जी मासूम है, इसकी नीयत तो ठीक थी. यार मतलब प्लीज, obviously you wanted to say something for such a long time. Sorry, we are all butting in, we got emotional, so please go ahead. नहीं, absolutely. ये बड़ा मजेदार था आप सबकी बातों को सुनना, और उससे ज्यादा मजेदार ये था कि वसीम भाई के अंदर एक छोटा सा फैन बॉय मौजूद है कहीं ना कहीं. नहीं, मैं जनरली मेरी टेंडेंसी होती है कि मैं बेनिफिट ऑफ डाउट देता. अब देखें, किसी की नियत के ऊपर शक करना जो है ना, मेरी नजर के अंदर when I see something, I mean that's, I think I try and avoid it, you know, because I can't be inside his head, you know. मैं उसकी इनकॉम्पिटेंस के ऊपर वो कर सकता हूँ, मैं उसकी गलतियों के ऊपर कमेंट कर सकता हूँ, बुरी चॉइसेस के ऊपर उसके, you know, लेकिन ये कहना कि जी कोई बदनीयत है, I personally find it, you know, a bit difficult. So I think maybe it's my personal goal. ये बात ठीक है, लेकिन जो बात है ना वो ये है, मैं एक पब्लिक स्पीकिंग की क्लास पढ़ाता हूँ, और मैं उसमें ये कहता हूँ स्टूडेंट्स को हम ये पढ़ाते हैं कि जब आप कोई बात करते हैं ना और आप ये कहते हैं कि मेरा ये ख्याल है या मेरा ये ओपिनियन है, तो उस ओपिनियन को why should I care about it? Why should I believe that opinion? आपको उसको लोगों को बताने के लिए कोई
جب آپ کوئی پرومس کر رہے ہوتے ہیں کوئی وربل ایویڈنس دینا چاہیے, کوئی ویژول ایویڈنس دینا چاہیے. اور جب میں کسی سیاستدان پر بھی بلیو کرنا چاہتا ہوں, وہ میرے سامنے وعدے کرتا ہے, وہ میرے سامنے کھڑا ہو کر یہ کہتا ہے کہ میں وائس آف اتھارٹی ہوں, میں وائس آف ریزن ہوں, میں باقیوں سے مختلف ہوں, مجھ پہ یقین کرو, میں تمہارے یقین کو نہیں توڑوں گا, تو میں پھر اس ایویڈنس کو دیکھوں گا جو وہ میرے سامنے پریزنٹ کر رہا ہے. اب میرے وہ دوست جو آج میں بلکہ اس سے تھوڑا سا پیچھے چلا جاتا ہوں, 2003 یا 2004 میں میں ایک انگریزی اخبار میں کام کرتا تھا, اور میں نے عمران خان صاحب کا ایک انٹرویو کیا. اس وقت یہ ٹانگا پارٹی تھی, اکیلے گھومتے رہتے تھے, 2002 کے الیکشن ہو چکے تھے, مشرف کے ساتھ ان کا جھگڑا ہو چکا تھا. میں نے ان سے یہ پوچھا, اور میں آپ کو ایگزیکٹ جو ہے انہی الفاظ میں بتاؤں گا, میں نے ان سے سوال پوچھا, میں نے کہا جی کہ لوگ آپ کے بارے میں کہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست میں ایک نیا اصغر خان پیدا ہو گیا جو ہمیشہ اچھی اچھی باتیں کرے گا لیکن کبھی اقتدار میں نہیں آ سکے گا, وہ ہمیشہ اکیلا رہے گا. اینڈ ناؤ دس از دا ایگزیکٹ کوٹ. انہوں نے مجھ سے کہا کہ دیکھو میرا تو سیاست کے بارے میں ایک نظریہ ہے, میں تو اس نظریے کے مطابق سیاست کرنا چاہتا ہوں, اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ میں کبھی اقتدار میں نہ ہوں تو مجھے یہ قبول ہے, میں کبھی بغیرتی کی سیاست نہیں کروں گا. یہ لفظ انہوں نے استعمال کیا. اب بغیرتی کی سیاست کیا تھی جس طرح وہ اس وقت اس کو کوالیفائی کرتے تھے کہ جی سیاست کے لیے جو ہے وہ لوٹوں کو ساتھ میں لانا جائز ہے, جھوٹ میں بولنا جائز ہے, اے ٹی ایمز کو ساتھ میں لانا جائز ہے, اور لوگوں سے وعدے کر کے یہ جانتے بوجھتے کہ آپ ان وعدوں کو پورا نہیں کر سکتے, ان کو جو ہے بعد میں بھول جانا بالکل جائز ہے, آپ کو ہر حالت میں اقتدار میں آنا چاہیے. ٹھیک. اب میرے تمام وہ دوست جو مجھ سے یہ کہتے ہیں کہ نہیں خان صاحب کی نیت بڑی ٹھیک تھی لیکن خان صاحب کو جو ہے نا وہ ٹیم اچھی نہیں ملی, تو میں ان کو پھر یہی مثال دیتا ہوں کہ جب 2011 میں عمران خان صاحب نے 96 سے پارٹی بنا کر 15 سال آپ کو یہ بتایا کہ نہیں سیاست اچھی ہونی چاہیے, سیاست جو ہے وہ اچھے لوگوں کی بنیاد پر ہونی چاہیے, اچھے اصولوں کی بنیاد پر ہونی چاہیے, ایک دم وہ فوج کی بینڈ ویگن پہ چڑھ گئے اور انہوں نے جو ہے یہ اے ٹی ایمز اور الیکٹیبلز ساتھ شامل کرنے شروع کر دیا, اور آپ کو بتایا کہ نہیں میں اب ان کو ساتھ شامل کر کے جو ہے آپ کو اقتدار میں لا کے پھر سارا کچھ ٹھیک کر کے دوں گا. تو اب اقتدار میں آ کے آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جی مافیا ہمارے بڑے خلاف ہے اس لیے ہم اس کو ٹھیک نہیں کر سکتے. یہ چوز دا اسپاٹ. اور اگر یہی گیم کھیلنی تھی تو یہ گیم کھیلنے والے تو پہلے ہی گراؤنڈ میں موجود تھے, پھر آپ کی کیا ضرورت تھی, آپ کے اندر کیا ڈیفرنس تھا. پھر جب آپ 2014 میں دھرنے کی سٹیج پر کھڑا ہو کے یہ کہہ رہے تھے لوگوں کو, آپ نے 126 دن جو ہے وہ پورے پاکستان کو سٹینڈ سٹل کر دیا کہ جی 35 پنکچر لگ گئے ہیں, اور جب وہ کیس عدالت میں گیا تو آپ نے وہاں کہا کہ نہیں ہنس کے یہ تو سیاسی بات تھی, مجھے تو کسی نے کہا تو میں نے کہہ دیا, ثبوت تو میرے پاس کوئی نہیں ہے. کیوں نہیں آپ نے اپنے لیڈر سے پوچھا کہ میں تو تم مجھے اسی سٹیج پہ کھڑا ہو کے یہ کہہ رہے ہو کہ میں تم سے جھوٹ نہیں بولوں گا, اور تم نے جو ہے وہ ہمیں 126 دن بیوقوف بنائی رکھا. پھر جب یہ اسی دھرنے کے سٹیج سے لوگوں کو یہ کہہ رہے تھے کہ جی پیٹرول میں 40 روپے کا کر دوں گا اور بجلی کی قیمتیں میں آدھی کر دوں گا, تو یا یہ جان بوجھ کر جھوٹ بول رہے تھے یا ان کے اندر اتنی صلاحیت ہی نہیں تھی کہ یہ چیزوں کو پہچان سکتے کہ جی یہ چیزیں اس طرح سے نہیں ہو سکتی. آج جب یہ لوگوں کو یہ جواز دیتے ہیں کہ نہیں وہ تو جو ہے وہ عالمی سطح پر طے ہوتی ہیں تیل کی قیمتیں اور ہم تو اس کا کچھ نہیں کر سکتے, تو نواز شریف یا آصف زرداری اپنے گھر میں بیٹھ کے تیل کی قیمتیں ڈٹرمن کر رہے تھے اس وقت, آپ اس وقت جانتے بوجھتے جھوٹ بول رہے تھے لوگوں کے ساتھ. پھر جب آپ ان سارے لوگوں کو 2013 سے 2018 کے ٹینیور میں ہر بندے کو پتا تھا ہمارے پروفیشن میں کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کے لوگ کے پی میں کیا کر رہے ہیں, کس طرح سے وصولیاں کر رہے ہیں, آپ کو انہوں نے لگا دیا کہ جی نواز شریف آپ کا بلا چوری کر کے لے گیا, آپ اس کے پیچھے بھاگتے رہے اور پیچھے وہ سارا کھیل کھیلتے رہے ہیں. کے پی کے اندر ہر بندے کو پتا تھا کہ جہانگیر ترین اور پرویز خٹک مل کے کس طرح سے وصولیاں کر رہے ہیں وہاں پر. اور آپ کو آ کے اس کا پتہ لگا 2021 میں جب 2013 کے انتخابات کے بعد وہ انکوائری کمیٹی بنی جس کے سربراہ تھے جسٹس وجیہ الدین, اور انہوں نے پن پوائنٹ کیا کہ کیا نیگیٹو رول تھا جہانگیر ترین کا اور اعجاز چودھری کا اور پرویز خٹک کا, کس طرح ٹکٹیں بانٹی گئیں, اور آپ نے اس وقت کیونکہ آپ کو جہانگیر ترین کی ضرورت تھی ایز این اے ٹی ایم, آپ نے اس کو گود میں رکھا اور وجیہ الدین کو پارٹی سے نکال دیا,
اور 7 سال کے بعد آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کو کہ نہیں یہ وہ بڑا غلط آدمی ہے جہانگیر ترین، اور دیکھو میں نے اس کو کیسے دور کر دیا ہے. اس کو دور کر دیا، لیکن اسی طرح کے الزامات جو ہیں وہ خسرو بختیار پر ہیں، پرویز خٹک پر ہیں اور آپ کی کابینہ کے دوسرے لوگوں پر ہیں. لیکن کیونکہ ابھی تک ان کے ساتھ آپ کا سیاسی اختلاف پیدا نہیں ہوا تو آپ نے ابھی تک ان کو گود میں بٹھایا ہوا ہے. ایک نااہل جہانگیر ترین کو گود میں بٹھا کے آپ لوگوں کو یہ سمجھا رہے تھے الیکشن سے پہلے اور اس کے فوراً بعد کہ جی کیونکہ عدالت نے نااہل کر دیا ہے نواز شریف کو، اس لیے تم سب اس کے خلاف نکلو اور اس کے خلاف مہم جوئی کرو. لیکن یہ دوسرا جو نااہل ہے اس کو میں نے گود میں بٹھایا ہوا ہے. تو اتنی زیادہ کانٹرڈکشنز ہیں آپ کے سامنے. اس پر ظاہر ہے جو کلٹ فالوورز ہیں وہ اس پر یقین کرتے ہیں. ان کے لیے خان صاحب پہلے بھی سچے تھے، خان صاحب آپ بھی سچے ہیں. لیکن اگر آپ تھوڑی سی کریٹیکل تھنکنگ کریں تو 19-20 کے فرق کے ساتھ جو ہے وہ وہی سیاست کر رہے ہیں جو دوسری جماعتیں کر رہی ہیں. ان کا بھی جو مقصد تھا وہ حصول اقتدار ہے. آج جب وہ سارے لوگ جو ہمیں 3-3.5 سال یہ بتاتے رہے ہیں کہ کیوں ایک پیج پر ہونا بڑا ضروری ہے اور کیوں اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کوئی باتیں نہیں کرنی چاہیے، اب ان کے اپنے اقتدار کو مسئلہ آیا تو آج وہ اسی ٹریک پر چلنا شروع ہو گئے ایگزیکٹلی جس پر 2018 میں یا 2017 میں نواز شریف چل رہا تھا. تو اگر پھر کھیل وہی ہے 19-20 کے فرق کے ساتھ اور اس کو اسی اصول کے مطابق کھیلنا ہے تمام سیاسی جماعتوں نے، تو پھر لوگ بھی آزاد ہیں نا کہ کوئی نون لیگ کو چوز کرتا ہے، کوئی پیپلز پارٹی کو چوز کرتا ہے، کوئی پی ٹی آئی کو چوز کرتا ہے. پھر آپ اپنے آپ کو پوزیشن نہیں کر سکتے اس طرح سے کہ جی میں بڑا بہترین ہوں اور میں بڑا صاف ستھرا ہوں اور میں بڑا جو میری جو ہے وہ نیت بڑی صاف ہے. روڈ ٹو ہیل از پیوڈ ود پیپل ہو ہیو گڈ انٹینشن. تو اس حساب سے پھر ہمیں عیدی کو بنانا چاہیے تھا، ملک کا وزیر اعظم عمران خان کو نہیں بنانا چاہیے تھا. لوگ اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہوتے ہیں. اور یہی میں جب پی ٹی آئی کے لوگوں سے بات کرتا ہوں اور کہتے ہیں دیکھیں جی کتنی کرپشن ہو گئی ہے، تو میں ان کو کہتا ہوں کہ لوگ کرپشن کے معاملے میں بھی اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہیں. آپ کے لیے مورل کرپشن شاید اتنا بڑا ایشو نہیں ہوگی، فائنینشیل کرپشن بڑا ایشو ہوگی، دوسری جماعتوں کے لیے فائنینشیل کرپشن بڑا ایشو نہیں ہوگی، مورل کرپشن بڑا ایشو ہوگی. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، جو یہ ایویڈنس آپ کے سامنے پیش ہوتا ہے وہ یہ بتاتا ہے آپ کو کہ عمران خان صاحب یہ سب کچھ جانتے بوجھتے کرتے رہے ہیں کیونکہ وہ ہر قیمت پر اپنا اقتدار حاصل کرنا چاہتے تھے. اور اگر وہ اتنے نائیو تھے کہ ان کا یہ خیال تھا کہ وہ ایک دفعہ اقتدار میں آ جائے تو اس کے بعد وہ اپنے کیرزما کو استعمال کرتے ہوئے سارا کچھ ٹھیک کر لیں گے، تو پھر اتنے نائیو شخص کو اقتدار کی ایسی کرسی پر نہیں ہونا چاہیے. میرا ایک بنیادی سوال آپ سب سے ایک سوال میں کروں گا کیونکہ میں زیادہ کامنٹری نہیں کر رہا، تو میں ایک سوال کروں گا اور I want to step back a little bit. جو اس کی فارمیشن ہوئی نا تحریک انصاف کی، پاکستان کا سب سے بڑا ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری غریب ملک، اس کا سب سے بڑا مسئلہ کیا تھا؟ کیا انصاف تھا کہ ہمارے جج بہت کرپٹ تھے، ہمارے کسی کو انصاف نہیں مل رہا تھا؟ پاکستان ایک غریب ملک، ایک بھوکے ملک کو تحریک انصاف پارٹی کی ضرورت تھی یا تعمیر پاکستان پارٹی کی ضرورت تھی؟ تو یہ ایک ایسا بنیادی سوال ہے کہ جو لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا تھا، جو میں آپ سب سے جاننا چاہوں گا کہ جو فارمیشن ہوئی ہے اس کی، یہ کیا اس لیے ہوئی تھی کہ جی بڑا پاکستان کا ایک ہی مسئلہ ہے، پاکستان میں باقی سب چیزیں ٹھیک ہے لیکن انصاف نہیں مل رہا، میں نے چورانوں نہیں چھڑنا، میں نے چوروں کو نہیں، اور وہ چوروں کو پکڑنا مسئلہ تھا. اگر چلو آپ چوروں کو نہیں پکڑ سکے، آپ نامساعد حالات کی وجہ سے آپ پاکستان میں غربت دور نہیں کر سکے. جی وہ چور جو میرے ساتھ شامل نہیں ہے، جی وہ جو میرے ساتھ باقی یہ نہیں ہے کہ سب چوروں کو پکڑنے، چور تو آپ نے گود میں بٹھائے میں، آپ ان کے سامنے ایویڈنس آتی ہے، آپ کہتے ہیں جی یہ نہیں ہے تو ٹھیک ہے میں نے سر میں مان لیتا ہوں کہ چلو پاکستان کے نامساعد حالات ہیں، وہ پاکستان سے غربت، غریب کو آٹا نہیں دے پائے. مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل آئسولیشن میں کتنے پیسے لگتے ہیں کہ آپ جو ہے کہ فورن پالیسی اچھی ڈیولپ نہیں کر سکتے. تحریک انصاف کی جماعت، تحریک انصاف کو لانے والے، ان کے سلیکٹر، ان کے ابو، کہ پاکستان آج آئسولیشن کا شکار ہے. پاکستان آج ہر ملک سے پیچھے ہے. بنگلہ دیش کی آپ فورن پالیسی دیکھ لیں، انڈیا کی دیکھ لیں، آپ دیگر ممالک کی دیکھ لیں، ہماری فورن پالیسی تک میں ہم آئسولیشن تنہائی کا شکار ہیں. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ فیلئر ایک ہی جگہ پہ نہیں ہوا ہے. فیلئر کے لیے پیسوں کی، روپے کی، ڈالر کی لوڑ نہیں ہے سر، فیلئر کے لیے ویژن کی ضرورت ہوتی ہے. لیکن میں اس سٹیج کے اوپر یہ ایڈمٹ کرنا چاہتا ہوں کہ اویس نے مجھے کنونس کر دیا اور میرے اندر جو ننا سا وہ ایک فین بوائے تھا وہ بھی مار گیا. ہمارے دیکھیں میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں، وہ ایک بڑی مشہور انگریزی کی سینگ ہے، It doesn't bother me that you lied to me. What bothers me is that from now onwards, I cannot trust you, right? And that's the problem. You know, you lied to me. That's a personal thing, you know. And unfortunately, fortunately, ابھی پشتو کی وہ مثال ہے، وہ کہتے ہیں کہ جی
مرد کی زبان اور اس کا ناڑا مضبوط ہونا چاہیے. ایتھے ہی روک دیو, میں تو اگے نہیں جانا. تو آپ کے کہنے کا مقصد ہے یہ دونوں کمزوریاں پائی جاتی ہیں میرے کپتان میں؟ نہیں, وہ ایک مثال دی. میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ کی زبان پہ میں یقین نہیں کر سکتا, مطلب دیکھیں ہم نے زرداری صاحب سے کبھی گلا بھی نہیں کیا نا, ان کے اینٹی بھی کوئی زیادہ باتیں نہیں کی, میاں صاحب کے بھی اینٹی کوئی زیادہ باتیں نہیں کی. ایک پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جیسے اویس نے بات کی, ایک پولیٹیکل پارٹیز ہیں, وہ ایک طرح سے ہیں, وہ اپنی پالیٹکس چل رہی ہیں, کچھ بزنس مین ہیں, کچھ فیوڈلز ہیں, وہ چل رہے ہیں, ٹھیک ہے جی. ایک یونانی ہیرو آیا جس نے کہا میں ان سب سے مختلف ہوں, جس نے ہم سے وہ ایکسپیکٹیشن کریٹ کی کہ میں اس ملک کو تبدیل کر دوں گا, جس نے یہ ایکسپیکٹیشن کریٹ کی کہ میں یہاں پہ انصاف لے کے آؤں گا, اور ہم نے اپنی معصومیت میں اپنا دل لے کے آپ کو دے دیا, یہ لے بھائی ہم آپ کے ساتھ کھڑے. Then when you betray us, it's personal. We don't forgive you for this. And کیوں, اور میں ویسے معذرت اس میں زیادہ دور نہیں جانا چاہتا, لیکن ایشو یہ ہے کہ ناڑا مضبوط ہونے کی پتہ کیا وجہ. اگر آپ you see it's a male instinct, the woman that you sleep with, you want to protect her, right? The people who unfortunately have a particular personality type, when you can't be sincere to somebody that you're sleeping with, you think you're going to be sincere to me. Thank you so much. سر اس میں بھی میں زیادہ ڈیٹیل میں جائے بغیر بس ایک چھوٹی سی بات کرتا ہوں نا. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں, چاہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کے حامی ہیں یا کرٹکس ہیں, میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ آپ جو لینز ہے نا وہ ایک رکھیں. معیار پسند اور ناپسند کے لیے مختلف نہیں ہو سکتے. یہ ساری حرکتیں دوسری جماعتوں کے سیاستدان بھی کرتے رہے ہیں, لیکن اگر نواز شریف کے بارے میں کم بیکر کی لکھی ہوئی کتاب پی ٹی آئی کے لیے معتبر ہے, تو پھر عمران خان کے بارے میں ریحام خان کی لکھی ہوئی کتاب بھی معتبر ہونی چاہیے. دو مختلف معیار نہیں ہو سکتے. اچھا, ہمارے ذہنوں میں جو تصور عاشق بھائی آپ بھی ذکر کر رہے ہیں, اور بار بار میں یونان کے دیومالائی کردار کا ذکر سن رہا ہوں, یہ ہمارے ذہنوں میں چھاپا گیا نا, تو ان چھاپنے والوں سے آپ کیوں نہیں سوال کرتے ہیں کہ یہ جو پیکر تیار کیا گیا ہے اے آر وائی کے ذریعے, صابر شاکر چودھری, غلام حسین, اور لائیو میراتھن ٹرانسمیشنز کے ذریعے, یہ کسی کے اشارے پہ ہوا نا اتنا خرچہ ان کو جو ایئر ٹائم ملا. So do you think is only Imran to be blamed, کہ جس کو ہم کہنا چاہیے کہ ہمارے ذہنوں میں وہ آکسفورڈ کا پڑھا لکھا فر انگریزی بولتا ہوا دیومالائی, شلوار قمیض نیلی میں بہت اچھا لگنے والا, یہ ایسی بن گیا یا میڈیا نے ہمارے ذہنوں میں بسایا؟ وسیم بھائی, اپنا اویس بھائی, آپ اس پہ ذرا بتائیے گا کہ یہ تو پھر قصور تو کوئی اور, قصوروار تو کوئی اور ہے نا پیچھے. اگر وہی بتاتے کہ عمران ایک جھوٹا آدمی ہے, اچھا پلیئر ہے لیکن ہے جھوٹا آدمی اور بڑا سٹبن آدمی ہے, تو کبھی اس کو کوئی قوم ووٹ نہیں دیتی. انہوں نے تو ہم کو کچھ اور کہانی بتائی. سر وہ 2018 کے الیکشن سے پہلے نا میں پورا سمر, کیونکہ میرا پروفیشن ایسا ہے مجھے سمر فری ملتا ہے تو میں پاکستان چلا جاتا ہوں, تو میں پورا سمر پاکستان میں تھا. اور اس وقت یہ نیریٹو بنایا جا رہا تھا کہ جی دیکھیں وہ اس لیے لانا چاہتے ہیں عمران خان کو کیونکہ وہ بہت تنگ آ گئے ہیں اور وہ اب سارا کچھ ٹھیک کرنا چاہتے ہیں اور وہ بالکل صفائی کرنا چاہتے ہیں. تو میں آخر میں خاص طور پر جو ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے دوست تھے حاضر یا ریٹائرڈ, ان سے میں یہ پوچھتا تھا کہ جی اگر سارا کچھ ٹھیک ہو گیا تو پھر تو آپ کو بھی ٹھیک ہونا پڑے گا. وہاں جا کے پھر وہ جو ہے روڈ بلاک آ جاتا تھا, وہاں سے گفتگو آگے نہیں بڑھتی تھی. اب مسئلہ یہ ہے کہ وہ خود تو اس سے, اور یہیں پہ میرا خیال ہے کہ جو اس وقت ہمیں جو نظر آ رہا ہے اس میں بھی یہی مسئلہ پنہا ہے, اور آگے جا کے ہمیں نظر آئے گا جس کی طرف نعیم بھائی بھی پہلے اشارہ کر رہے تھے کہ آج شاید اپوزیشن کے لوگ تو بہت خوش ہوں گے کہ جی عمران خان سے جان چھوٹ رہی ہے اور ہماری باری آ رہی ہے, لیکن کیا اسٹیبلشمنٹ یہ سارا کچھ اس لیے کر رہی ہے کیونکہ انہیں ایک دم یہ خیال آ گیا ہے کہ ملک میں جمہوریت ہونی چاہیے اور ہمیں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے, یا یہ ایک شخصی تنازع ہے اور یہ شخصی تنازع اگلے سال 2 سال کے بعد کسی اور شکل میں مینیفیسٹ ہو کے پھر ہمارے سامنے کھڑا ہوگا, جن کو ایک طرف سے ہٹا کے عمران خان صاحب کے پیچھے کھڑا کیا گیا تھا اور عمران خان صاحب کے پیچھے سے ہٹا کے اب وہ گھوڑے جو ہیں وہ اپوزیشن کے گود میں پھینکے جا رہے ہیں, وہ کل کو پھر اسی طریقے سے استعمال ہو رہے ہوں گے. سو کمزوریاں جو ہیں وہ ہر طرف ہیں. اسی لیے
جب ہمیں یہ بار بار بتایا جاتا تھا کہ جی دیکھیں یہ جو ہے نا عمران خان صاحب کے علاوہ الٹرنیٹو کوئی نہیں ہے، اب اسٹیبلشمنٹ کے پاس بھی کوئی آپشن نہیں ہے، تو میں ہنستا تھا اس پہ، کیونکہ ہم نے پرویز مشرف کا پورا دور ایکٹیو، میں اس وقت جرنلسٹ تھا، فیلڈ میں رہ کے کور کیا ہے۔ اس وقت کے وزیر اور پرویز مشرف خود ہمیں ہر پر پریس کانفرنس میں یہی بتایا کرتے تھے کہ بے نظیر کی اور نواز شریف کی سیاست ختم ہو گئی ہے، اب وہ کبھی واپس نہیں آئیں گے۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ کیا ہوا، اور اب ہم دوبارہ دیکھ رہے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ سو یہ ایک میوزیکل چیئرز کا کھیل ہے، یہ اسی طرح ہوتا رہے گا۔ جو یہ کھیل کھیلتے ہیں انہیں ایگزیکٹلی پتا ہے کہ وہ اس سے کیا اچیو کرنا چاہتے ہیں۔ اگر ان کو پش بیک کرنا ہے تو اس کے لیے سیاستدانوں کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ وہ شارٹ ٹرم گینز کے لیے اپنے لانگ ٹرم انٹرسٹ اور پرنسپلز جو ہیں ان کو سیکریفائز نہ کریں، ادروائز وہ یہ کھیل اسی طرح سے کھیلتے رہیں گے۔ ہم ان کو بلیم ضرور کر سکتے ہیں، لیکن اس بلیم کا تھوڑا سا حصہ میں ان سیاستدانوں پر بھی شفٹ کروں گا جو عین موقع پر جو ہے وہ لائن باندھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جی ہم آپ کے لیے استعمال ہونے کو تیار ہیں۔ جی اچھا، ایک اور پلیز گو ہیڈ، پلیز گو ہیڈ۔ I want to add something here۔ ہم خان صاحب کی بات کر رہے تھے، ان کے انٹینشنز کی بات کر رہے تھے۔ خان صاحب نے ملک میں جو نفرت کی سیاست تھی اس کو بہت جو نا اس کی ترویج کی، اور لٹکا دیں گے، شلواریں اتار دیں گے، پھانسی دے دوں گا میں، الٹا لٹکا دوں گا۔ تو خان صاحب نے ایگزیکٹلی ہر وہ چور جو خان صاحب کے ساتھ آ کر نہیں ملا، اس چور کو خان صاحب نے لٹکانے کی، مارنے کی پوری کوشش کی، اور ہر وہ چور جو خان صاحب کے ساتھ مل گیا آ کر، وہ پاک صاف ہو گیا۔ تو پچھلے عمومی طور پر ہوتا یہ ہے کہ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ جب ایک ملک میں جب ایک الیکشن ہوتا ہے تو آپ عوام جو ہے پوری وہ چارج ہوتی ہے اس الیکشنز میں۔ جیسے ہی الیکشنز مکمل ہوتے ہیں تو عوام پرسکون ہو کے آپ اپنے روزمرہ معاملات کی طرف چلے جاتے ہیں، حکومت اپنے کام کی طرف لگ جاتی ہے، پالیسی میکنگ کی طرف آ جاتی ہے، لیجسلیشن کی طرف آ جاتی ہے، پروجیکٹس کی طرف آ جاتی ہے، ترقیاتی کام ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر کہیں تھوڑی بہت کہیں نہ کہیں اپنی سیاسی جلسے اپوزیشن کی تھوڑی کہیں دھواں دھار تقاریر بھی ہو جاتی ہے۔ پھر اگلا الیکشن آتا ہے اور پھر وہی ایک آپ پولیٹیکلی آپ چارج ہو جاتے ہیں، اور وہ جو ہے وہ آپ الیکشنز کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں۔ بدقسمتی سے پچھلے 3 سال میں یہ ہوا ہے کہ پچھلے 3 سال میں ملک میں کام بالکل نہیں ہوا، کوئی جو ہے وہ کسی قسم کے لیجسلیشن پہ بالکل کام نہیں ہوا، کوئی لیجسلیشن نہیں بھی۔ صرف یہ ہوا ہے کہ آپ ایک مسلسل ہیجانی کیفیت میں ہم لوگ مبتلا رہے ہیں، مارنے مارنے، لڑنے، جھگڑنے، اٹھانے، قتل کرنے، پھانسی لگا دینے، یعنی کہ ہم اس کے ساتھ ساتھ نہیں لون ملے گا نہیں ملے گا، آئی ایم ایف ہوگا نہیں ہوگا، ایف اے ٹی ایف ہوگا نہیں ہوگا، اس طرف بھی آتے۔ تو ہوا یہ کہ ہم 5 اگست بھی ہوا، پھر ہم اس ڈیولپمنٹ موڈ میں پاکستان گیا ہی نہیں کہ ہم جو ہے وہ کوئی نئے ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی طرف کو بات کر سکے، ہم لوگ کوئی جو ہے وہ فیوچر پلاننگ کی طرف بات کر سکے، ہم لوگ کوئی سوشل اکنامیکل جو ہماری ایشوز چل رہے ہیں ان کے اوپر کوئی پروڈکٹیو کام یا بات ہو سکے۔ تو ہم ایک جو ہمارا جو جیسے کہتے ہیں نا الیکشن موڈ تھا، وہ ہمارا وہ پچھلے 3 سال آن رہا۔ اچھا، اب ملک ہے، چلانا ہے، پیسے چاہیے، اکانومی کی صورتحال بہت اچھی نہیں ہے، آپ کا جو ایکسپورٹ امپورٹ ہے وہ امپورٹ زیادہ ہے، ایکسپورٹ نہیں ہے۔ تو آپ نے پھر قرضے لیتے رہے، پھر آپ نے قرضوں پہ بھی ایک نیگیٹو بنایا جی کہ ہم پچھلوں کے قرضے واپس کر رہے ہیں۔ اگر آپ قرضوں کی اگر آپ دیکھیں تو شاید جولائی 2018 میں تقریباً ایکسٹرنل ڈیٹ جو تھا وہ تقریباً 95 ارب روپے کے قریب، ڈالر کے قریب تھا، اور آج آپ جو ہے وہ جنوری 21 میں جو ہے وہ تقریباً جو 116 بلین ڈالر تک کی وہ جو ہے وہ آپ نے جنوری 21 تک اس کو آپ نے پہنچا دیا۔ تو بھائی اب کون پوچھے گا خان صاحب سے کہ آپ نے یہ جو آؤٹ سورس کی ہوئی تھی گورنمنٹ، جیسے جس طرح فنیس بھائی بات کر رہے تھے کہ گورنمنٹ آؤٹ سورس تھی، یعنی کہ وہ ایسی ہوتا ہے کہ وہ ایک مجھے ایک مثال یاد آ گئی کہ وہ ایک سپاہی تھا، تو اس کے پاس اس کو بندوق تھی، تو وہ بندوق اس نے جو ہے وہ رکھ دی اور وہ بیٹھ گیا۔ تو اس نے کہا کہ بھائی تم یہ استعمال کب کرتے ہو؟ کہتے جب تب سے تو چل سی، یعنی کہ جب اس کو دھوپ لگے گی تو چل پڑے گی، خود ہی مجھے چلانے کی ضرورت نہیں۔ ویسے دیکھیں مجھے آپ کی بات سے یہ خیال آیا کہ اگر حکمران کرشماتی ہو نا تو پھر حکومت بھی معجزاتی ہو۔ کیا بات، ہم خلائی مخلوق کی پھر بات کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے
Okay, so going back to what Anis said earlier, کہ جی ایشو یہ ہے کہ ان کو تو کوئی اور لے کے آیا اور کیا دیکھیں کوئی اور تو لے کے آیا، یہ تو for sure ہے، ٹھیک ہے. اور یہ تو اپنی تقریروں میں نے پہلے کہا کہ یہ کہتے رہے ہیں کہ جی جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ ایک پارٹی بناتی ہے، اس کا ایک فرنٹ مین بناتی ہے، اور میں کوئی پچھلے سال تک جب یہ خود بڑے دعوے کر کے وہ لے رہے تھے، اعتماد کا ووٹ لے رہے تھے، اسد عمر اور شیخ رشید جو ہے وہ اوپنلی میڈیا پر کہتے رہے ہیں کہ جو لے کے آئے ہیں وہ خود ہی بچے بھی پورے کر لیں گے. سینٹ کے الیکشن جیسے ہوا تھا نا، سینٹ کے الیکشن بھی ہوا تھا نا، وہ عدم اعتماد آئی تھی سنجرانی. تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا کہ ان کو فوج لے کے آئے، یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے. اور بیسک پرابلم تو فوج ہی ہے، ٹھیک ہے جی. لیکن ہم نے کیوں خان صاحب، میرے جیسے لوگ کیوں خان صاحب کے ساتھ تھے؟ ہمیں پتا ہے فوج کا، ہم کو اتنے معصوم تو تھے نہیں کہ جی پیچھے فوج کھیلے نہیں کھیل رہی. فوج بیسیکلی کر یہ رہی تھی کہ پاکستان کی ہسٹری میں پہلی دفعہ 5 سال پریزیڈنٹ زرداری نے گزارے. اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب آئے، اسموتھ ٹرانسفر آف پاور ہوا. سو اسٹیبلشمنٹ کیا؟ سیدھی فوج میں بھی کیا، ایئر فورس بھی چھوڑ دیں، نیوی بھی چھوڑ دیں، پاکستان آرمی اور اس کے جرنیل، ٹھیک ہے جی. ان کو یہ سمجھ میں آنی شروع ہوئی کہ بھائی جان یہ تو پاکستان میں ہلکی پھلکی جمہوریت زور پکڑ رہی ہے، یہ تو کنٹینیوس پاورز آ رہی ہیں. اچھا ٹائم ایسا ہے کہ اب 2018 آ رہا ہے، ماشاء اللہ ہم ڈائریکٹلی لگا نہیں سکتے، پریسلر امینڈمنٹس ہیں، فلانا ہے، ملک کی اکانومی اتنی وہ ہے کہ اگر ہم نے ماشاء اللہ ڈائریکٹلی لگا دیا، پہلی تو بات یہ ہے کہ ذمہ داری کون لے؟ ذمہ داری لینے کی تو کریج بھی نہیں ہے کہ پھر ہمیں ڈائریکٹلی ہم رسپانسبل ہوں گے. سو ایک تو ہمیں رسپانسبلٹی لینی پڑے گی، دوسرے اگر ہم ماشاء اللہ لگا دیں گے تو انٹرنیشنلی ماشاء اللہ کو کوئی سپورٹ نہیں کرے گا، ہم پہ سینکشنز آ جائیں گے، ہم پہ اکنامک ایشوز ایسے آ جائیں گے کہ جی ہم یہ نہیں کر سکتے. سو انہوں نے جو جمہوریت نیسنٹ بڑھنی شروع ہوئی تھی ان دو پارٹیز نے، جنہوں نے آپس میں میثاق جمہوریت اور اس قسم کی جمہوری ٹرینڈز بنانے شروع کیے تھے، ان کو ڈیریل کرنے کے لیے آپ نے ایک تیسرا بندہ اٹھایا اور آپ اس کو ایک لے کے آئے. یہ طے کیا کہ اس بندے کو ہم بٹھا کے رکھیں گے، ٹھیک ہے جی. جو کرنٹ چیف ہے وہ اس کے پیچھے کھڑا رہے گا. جب اس کا آدھا ٹینیور ہوا ہوگا تو چونکہ کرنٹ چیف ریٹائر ہو رہا ہوگا تو اس کی ایکسٹینشن ہو جائے گی. اتنی دیر میں وہ جو ہم نمبر 2 تیار کر رہے ہیں اس کو ایگزیکٹ ایک گیم پلان ہوگا، اتنی دیر میں ہم اس کو چیف بنائیں گے. اور یہ اگلے 10-12 سال جب ہم ایک تھرڈ فورس بیچ میں لے کے آ جائیں گے تو وہ جو پرانی 2 فورسز ہیں جو انہوں نے جمہور کو تھوڑا سا سٹیبلائز کرنا شروع کیا تھا، وہ تب تک غرق ہو چکی ہوں گی، گون اینڈ فورگاٹن ہو چکی ہوں گی. ان کو ہم نے ویسے بھی جائز ناجائز چاہے جعلی ہیروئن کے کیس بنانے پڑے، جو بھی کرنا پڑے ہم ان کے یہ تو آپ کا انصاف تھا، ان کو مائنس کر دیں گے. ہاں جی، وہ ختم ہو جائیں گی، وہ ہم تباہ کر دیں گے. وہ تو فوج کا تو جسٹ ون سیکنڈ، سو فوج کا تو یہ ہمیں کلیئر ہے، ٹھیک ہے جی. ہمیں خان سے کیا پرابلم ہے؟ خان سے ہمیں یہ پرابلم ہے کہ خان صاحب تو یہ تقریریں کرتے رہے کہ میں فوج کا اسٹوج نہیں ہوں اینڈ وی ٹرسٹڈ یو. سو فوج کی اکاؤنٹیبلٹی الگ ہوگی، وہ تو ان کا تو ہمیں پتا تھا، رائٹ. اور ان کی at some stage that country has to, the people have to hold them accountable. اچھا بھائی چلتے چلتے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ یہ پھر personally and we'll come and we have to sort this with you too. جی عاشر بھائی چلتے چلتے یہ بھی بتا دینا، جواب میں دوں گا. ہاں یہ بھی بتا دینا پھر یہ چلتے چلتے نیوٹرل کیوں ہو رہے ہیں. میں دیتا ہوں آپ کے سوال کا جواب، اور وہی میں پوائنٹ کہنا چاہ رہا تھا اس وقت. مینجمنٹ کی کلاسز میں ایک اصول بار بار پڑھایا جاتا ہے کہ اور ہم اپنے کمیونیکیشن میں بھی وہ پڑھاتے ہیں کہ آپ پرفارمنس کی کمی کو پی آر سے پورا نہیں کر سکتے. یہ بنیادی وہ نقطہ ہے جس پر آخر آ کے فوج کو بھی یہ سوچنا پڑا ہے کہ یہ اس طرح چل رہا ہے تو کب تک چلے گا. اوکے، یعنی کہ پرفارمنس کی کمی کو اے آر وائی سے پورا نہیں کر سکتے، یہ کہنے کا نہیں کر سکتے. آپ دیکھیں نا سڑک پر جو آدمی تنگ ہے وہ عمران خان صاحب کو تو برا بھلا کہہ رہا ہے، حکومت کو تو برا بھلا کہہ رہا ہے، لیکن وہ ساتھ کس کو گالیاں دے رہا ہے؟ وہ کس کو کہہ رہا ہے کہ یہ لے کر آئے تھے؟ اور آپ کو پتا ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ اپنے پبلک امیج کے بارے میں بہت حساس ہے. بہت سال پہلے ایک فقرہ کہا تھا آسما جہانگیر نے اپنے ایک انٹرویو میں کہ یہ جس زمین پر انہوں نے یہ سارا کھیل رچا رکھا ہے
انہیں یہ سمجھ نہیں آتی کہ وہ زمین تھوڑی تھوڑی کر کے نیچے سے سرک رہی ہے. اب آپ لوگوں کو جو مرضی یہ کہتے رہے کہ جی ہم نے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ اتنا کم کر دیا ہے اور ہم نے جو ہے وہ فارن ریزروز اتنے بڑھا دیے ہیں ادھر ادھر سے قرضے لے کے اور اس کو فارن ریزروز میں شو کر کے, اگر اس آدمی کو گھر میں روٹی نہیں مل رہی 2 وقت کی تو اس کے لیے آپ کی کوئی کہانیاں میٹر نہیں کرتی. اس کے لیے یہ میٹر نہیں کرتا کہ ملک میں جمہوریت ہے یا آمریت ہے یا کوئی اور نظام حکومت ہے. اور اگر اب تو ہمارے جو اکانومسٹ ہیں حفیظ پاشا جیسے, انہوں نے یہ کہنا شروع کر دیا ہے کہ اب آپ کے ملک کا ڈیفنس بھی قرضے لے کے پورا ہو رہا ہے, ڈیفنس کی جو ضروریات ہیں. تو اگر معاملات اس طرف جائیں گے, آپ ورلڈ بینک کے فگرز اٹھا کر دیکھ لیں, پاکستان کا جو اسٹیٹ بینک ہے اس کے فگرز اٹھا کر دیکھ لیں, ہر حکومت نے, چاہے وہ ہم زرداری کی حکومت کو اتنا برا بھلا کہتے ہیں, اتنا برا پبلک پرسیپشن ہے ان کا, لیکن انہوں نے بھی جہاں سے حکومت سنبھالی تھی پرویز مشرف کے بعد, انہوں نے اکانومی کا سائز بھی بڑا کیا تھا, گروتھ ریٹ بھی بڑا تھا ان 5 سالوں میں, انفلیشن کے فگرز بھی کم ہوئے تھے. پی ایم ایل این نے اپنے 5 سالوں میں اس سے آگے لے کر گئے. انہوں نے 4 سالوں میں کیا کیا ابھی تک؟ آپ کو ان کی حکومتوں میں نظر آتا تھا کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ 18ویں ترمیم کرنا چاہتی ہے یا کسانوں کو انسینٹیو دینا چاہتی ہے, آپ کو نظر آتا تھا کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ ٹریڈرز کے لیے کچھ کرنا چاہتی ہے, وہ بجلی پوری کرنا چاہتی ہے وغیرہ وغیرہ. انہوں نے 4 سال میں کیا کیا ہے ابھی تک؟ اور آخر 1 سال میں کون سا معجزہ ہوگا جو لوگوں کے سامنے آ جائے گا اور ان کی آنکھیں خیرہ ہو جائیں گی؟ یہ وہ بنیادی, جب پیٹ پر لات پڑتی ہے نا تو اس وقت ساری جو ہیرو ورشپ ہے اور سارے جو آئیڈیلز ہیں وہ پھر ختم ہو جاتے ہیں. اور اس کے ساتھ اگر شامل ہو جائے ایک پرسنالٹی کلیش بھی جو ہمیں اس وقت نظر آ رہا ہے, تو پھر چیزیں ذرا زیادہ ایگریویٹ ہو جاتی ہیں. سر میں 2 باتیں اس میں اور ایڈ کرنا چاہوں گا اور پھر ہم ذرا اسے کنکلوڈ بھی کریں گے, بیکاز یو نو دس ہیز گون لانگ انف اینڈ دین ویل ٹیک ادر کوسچنز ریلیٹڈ ٹو. سب سے تو پہلی بات یہ ہے کہ یہ جو ڈیفنس کا پورا سٹرکچر ہے, جو یہ خان صاحب اب لگے ہوئے ہیں کہ جی مجھے امریکہ میرے خلاف ہے, تو مجھے برطانیہ میرے خلاف ہے, تو یورپ میرے خلاف ہے. بات یہ ہے کہ بھائی جان آپ کی تو سچی بات ہے کوئی اوقات نہیں ہے, آپ کو تلانے والے کوئی اور ہے. ٹھیک ہے جی. اور ان کی کیا اوقات ہے؟ ان کی اوقات یہ ہے کہ ان کے تو بچے, ان کی جائیدادیں, ان کے بزنسز سارے باہر ہیں. ٹھیک ہے جی. سو جتنے ملک کے اگر کوئی نیوکلیئر کوڈز ہوں گے, جو بھی آپ کے سیکرٹس ہوں گے, وہ تو آپ کا جرنیل جس دن ریٹائر ہوتا ہے, اور پاکستان میں this should be there, it should be in the law, and some sensible government when they come in they should put it in the law کہ certain rank سے beyond certain posts کے لوگ ملک چھوڑ کے نہیں جا سکتے, یا اپنی ریٹائرمنٹ کے کم از کم اتنے بعد تک وہ ملک چھوڑ کے نہیں جا سکتے, اور ان کی فیملیز ملک سے باہر نہیں ہو سکتی. سو اگر باقی ممالک نے, جن ویسٹرن پاورز کو آپ کہہ رہے ہو کہ وہ میرے خلاف سازش کر رہی ہیں, اگر انہوں نے آپ کے خلاف سازش کرنی ہوتی میرے بھائی, تو ان کے پاس تو آلریڈی آپ کے یہ جتنے بڑے بڑے علامہ جو آپ کے لانے والے ہیں, آپ تو کوئی چیز ہی نہیں ہو, آپ کے لانے والے سارے آلریڈی ان کے کنٹرول میں بیٹھے ہیں, ان کے اکاؤنٹس ہیں, ان کے بزنسز ہیں, ان کے بچے ہیں وہاں. نوکری ہوگی نا, کوئی نہ کوئی ایڈوائزر بنا ہوگا نا, کوئی نہ کوئی. کیسے what do you mean؟ کوئی ایڈوائزر بن جائیں گے نا, جا کے دنیا میں بنے ہوئے نا ہمارے سارے, کہیں نہ کہیں لگے بن جائیں گے. کیا مطلب؟ دیکھیں اب خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے اس لیے ہٹایا جا رہا ہے کیونکہ امریکہ مجھے ہٹانا چاہتا ہے. تو بھائی جان آپ تو میٹر ہی نہیں کرتے, آپ کے جو جرنیل ہیں وہ آلریڈی کنٹرول میں ہیں, تو تم کون ہو؟ ٹھیک ہے جی, کیونکہ جرنیل کیسے کنٹرول میں نہیں ہے, ان کے پیسے بھی باہر ہیں, ان کے بچے بھی باہر ہیں, ان کا سب کچھ. میرا سوال یہ ہے نا کہ یہ بات, اور یہ ہمارے فوجی دوست بھی ہمیں بار بار یہ بتاتے ہیں, اور میں ان سے کہتا ہوں کہ یہ بات آپ خود کیوں نہیں کرتے؟ خود جب آپ پالیسی بناتے ہیں اس وقت کیوں نہیں کرتے؟ اب عمران خان صاحب نے جب یہ سارا کاروبار جنرل باجوہ, چھوٹے والے باجوہ جما رہے تھے امریکہ میں اور سارا کچھ کر رہے تھے, ان کو کیوں نہیں یہ بات بتائی کہ میرے خلاف امریکہ سازش کر رہا ہے, تو تم امریکہ میں اپنا کاروبار سیٹل نہ کرو؟ بالکل بالکل. اور جو دوسری بات کر رہی تھی, اور اسے اویس کی بات سے مجھے یاد آیا, دیکھیں I don't know, but I think I sensed کہ سی پیک کے ایشو پہ جو چائنا کی ریزرویشنز تھیں وہ پاسبلی یہ تھیں کہ بھائی جان آپ ویسٹرن الائز تو سب سے پہلے جو وہ آپ کے آلریڈی امریکہ کے کنٹرول میں بیٹھے ہیں.
So आपकी जो की पोजीशंस हैं वो तो ऑलरेडी इट्स अ foregone conclusion, they are Western allies, right? तो आप मुल्क में किसको वेस्टर्न एलाइज से डरा रहे हैं? एक ये वाली बात। और दूसरी बात अब भूल गया ना, वो वसीम वाली बात है कि जी वो दो चीजें अच्छी हैं, एक हाफजा बहुत अच्छा है, दूसरा अभी भूल गया। नहीं, इट्स वेरी इंटरेस्टिंग। पता है मेरे लिए तो बहुत ही इंटरेस्टिंग, मैंने तो ये ऑनसेट में कहा था कि आप लोगों का तो यू हैव योर टोज डिप्ड इन दिस थिंग, यू हैव द पल्स ऑफ वो। मैं तो फिलहाल बिल्कुल स्टूडेंट हूँ, सो दिस इज क्वाइट अ बिट of material that I have now that I'll think through, you know, and see कि क्या हुआ है। Interesting. इससे पहले कि इंफॉर्मेशन ओवरलोड हो जाए, आज का सेशन रैप अप कर दे। I completely agree. So, ladies and gentlemen, thank you so much for listening to us or putting up with us. I don't know if we made any sense to you, but well, this is our 2 bits. And I want to put up one point before sure. we, you know, मैं हमेशा ये कहता हूँ, और वैस भाई भी शायद जानते हैं, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि हमारा ये दायरों का सफर है जो 70 साल से हमारा चल रहा है, अनफॉर्चुनेटली जब तक ये दायरों का सफर हमारा खत्म नहीं होगा, हम हर दूसरे तीसरे साल इसी तरह बैठे हमारे जैसे मुहब्बे वतन लोग जो हैं वो मुल्क के लिए परेशान होते रहेंगे। मेरे लिए मैं ये समझता हूँ कि ये जो इस वक्त जो तहरीक-ए-एतमाद जो अपोजिशन लेकर आ रही है, ये इनको अभी नहीं लानी चाहिए थी, इनको अगले इंतखाबात का इंतजार करना चाहिए था। और ये जो न्यूट्रल होने की जो गेम है, मेरा ख्याल है ये अगेन उसी दायरों का सफर की ही कंटिन्यूटी है कि आप आज किसी के शरबात से एक गवर्नमेंट को गिरा रहे हैं और उसके बाद 2-3 साल के बाद जिस बंदे को आप गिरा रहे हैं वो मुझे क्यों निकाला के साथ आ जाएगा और दोबारा वही जो है वो सिंपैथी वोट गेन करके और 2-3 साल के बाद जो वो लोग जो आज न्यूट्रल हैं वो आने वाली गवर्नमेंट के दौर में भी न्यूट्रल होंगे, तो फिर वो तो इट्स ऑन योर डोर स्टेप। तो ये दायरों का सफर, तो हमारा दायरों का सफर जब तक खत्म नहीं होगा, हम शायद हो सकता है कि हमारा नामो निशान भी बाकी ना रहे। चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं, हवा किसी की नहीं, हवा न्यूट्रल नहीं होती, कभी आप विद द विंड होती है, कभी अगेंस्ट द विंड होती है। जी आशीर्वाद। लेकिन इससे अब वो जो बात मैं भूल गया था वो मुझे याद आ गई जो देखिए जो अभी हम ये कह रहे हैं ना, हम थोड़ी देर पहले हमने इस नतीजे पे हमने या कमेंट किया कि जी ये जो कॉम्पिटेंस अल्टीमेटली चूंकि नहीं थी, तो अल्टीमेटली आप कॉम्पिटेंस को चूंकि पीआर से नहीं पूरा कर सकते, तो शायद देयर इज अ फीलिंग कि जी जो खान साहब के स्पॉन्सर हैं वो अब पीछे हट गए। आई एक्चुअली डोंट बिलीव दैट्स एट ऑल। मैं शायद इतना नाइव मैं समझता हूँ, या मैं ओवर सस्पिशियस हूँ या कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज में हूँ, बट आई थिंक इट इज नाइव टू बिलीव कि खान साहब के जो स्पॉन्सर हैं उनमें कोई चेंज आई है। वो ज़ाहिर है अपने आप को सिर्फ प्रोटेक्ट कर रहे हैं। मेरी नाचीज राय में आई डोंट नो कि आप लोग कैसे देखते हैं कि इस वक्त क्या होगा और ये क्या हो रहा है। मैं इससे भी एग्री नहीं करता जो नहीं भाई आप थोड़ा सा कह रहे थे ना कि जी अगर ये हमने खान साहब को अभी हटा दिया तो फिर जो गवर्नमेंट 3 साल बाद आएगी। बात यह है कि वो तो उस गवर्नमेंट पे डिपेंड करता है। मैं फर्ज करें ऐसे ही कहता हूँ कि जी मेरी गवर्नमेंट आ गई, आपने आज आशिर अजीम को लगा दिया, तो मैं पता क्या करूंगा, सबसे पहला दिन आते ही ISI का चीफ एक सिविलियन अपॉइंट कर दूंगा। ठीक है जी। और कॉन्स्टिट्यूशन में अगर मेरे पास 2/3 मेजोरिटी है, मैं आते ही आपके कॉन्स्टिट्यूशन में ये चेंजेस लेके आऊंगा कि मैं एक सिविलियन फोर्स रेज कर रहा हूँ और 111 ब्रिगेड को फायर कर दूंगा। और ये मैं जानबूझ के पहले दिन करूंगा। पता है क्यों पहले दिन करूंगा? इसलिए पहले दिन करूंगा कि अगर मैंने निकलना है तो मैं आज निकल जाऊं। सही, राइट? यू हैव टू फायर मी नाउ, राइट? क्योंकि 6 महीने में आप वो एक्सक्यूजेस मेरे खिलाफ बना लेंगे। तो ये दायरों का सफर, ये नहीं है जरूरी कि मैं अगर 3 साल बाद वापस मेरी हुकूमत को भी इसी तरह फायर कर दिया जाएगा। This would depend on what you do within those 3 years, right? Yeah. And any new government that comes in, if they come in, these are the first steps that they must do, and they must do them within the first 10 days. ताकि क्योंकि इस वक्त आप डिफेंसिव हो ना, क्योंकि आपका ये एक्सपेरिमेंट फेल हो गया। अब जो भी आएगा उसने अगर पहले 10 दिन में ये ना किया, पहले 15 दिन में ये ना किया, क्योंकि इस वक्त आप भी किस this time you must fire, they must fire, and if they don't, they will be committing suicide for themselves. So I'm not naive enough to believe that these people are backing out. No, they're not.
My humble opinion, I don't know how this plays out, and you guys are probably better at me than this. I think what they're going to do is, ये इमरान खान इतने देखें, सवाल क्या है इस वक्त? सवाल ये है कि आपके पास हाउस में 172 लोग हैं कि नहीं? This is the question, right? आप सड़क पे 10 लाख आदमी ले आओ, आप 50 लाख आदमी ले आओ, आप 20,000 आदमी ले आओ, इट्स इमैटेरियल. So क्या ये बात सिर्फ मुझे पता है? नहीं, ये तो खान को भी पता है, ये तो सबको पता है. तो अगर ये बात सबको पता है, तो ये मजमा इस्लामाबाद में क्यों लगाया जा रहा है? What's the point? Now, वो हमारे बचपन में वो कहा करते थे कि भऊ करके डराने की कोशिश कर रहे हैं. नहीं, that's naive. ये भऊ करके डराने वाली बात नहीं है. They are serious people, right? Yeah, so somebody sit down and planned it. That's how I see their public sympathy gain करने की कोशिश हो. No, ये नहीं है, ये छोटी बात है. I think somebody has sit down and planned it. I mean, the way I would have planned it is, this is the way I would do it, right? I don't know they've done it or not, but this is the way I would do it if I was sitting on the GHQ table. I've got a liability, Khan साहब, जिसके लिए अब मैं बड़े इसको मैंने जोर लगा के उठाने की कोशिश की, नहीं चल रहा, तो अब मैं क्या करूं? मैंने पीछे भी हटना है, इससे जान भी छुड़ानी है भी अजीब सा आदमी, मेरे लिए रौला बनेगा, इसको मैंने रास्ता भी देना है. मैं खुद भी रिटायर, मेरी चंद पोजीशंस होने वाली हैं, वो पोजीशंस भी अब मेरे लिए भी लायबिलिटी बन रही हैं, तो उनको भी मैंने एक सेफ पैसेज देना है. सो मैं इस वक्त जो मैंने पावर का स्ट्रक्चर बनाया है, जो कि फेल हो गया है, अब मैं इससे कैसे मूव ऑन करूं कि सबको सेफ पैसेजेस भी मिले और मैं अपनी पोजीशन भी रिटेन कर सकूं, राइट? तो मैं क्या करूंगा? इफ पावर शिफ्ट्स from my present horse to somebody who's anti-me, right? It's going to be a problem. So power has to shift from this person. It has to shift away from him, I know it. But it has to shift to hands that I now control. And then it can move on to somebody else, right? In that controlled manner so that I remain in control at all times. So what would I do? मैं इनको कहूंगा कि जी आप मंगाएं, एक मजमा जमा करें और ऑपोजिशन भी मजमा जमा करे और प्रेसिडेंट भी तो मेरा है ना. तो क्या मैं, and I would like your comments on it, people who probably know law better than me, Awais or anybody else or Anis bhai, तो मैं अगर एक छोटी मोटी इस वक्त एक ऐसी सिचुएशन तसादुम की क्रिएट कर दूं जलसा जुलूसों की सूरत में इस्लामाबाद में कि मेरा अपना प्रेसिडेंट सामने आके स्टेट ऑफ इमरजेंसी डिक्लेयर कर दे कि जी मुल्क मैनेजेबल नहीं रहा, ये ठीक नहीं चल रहे, क्योंकि ये तो मुझे पता है कि गवर्नमेंट तो मुझसे जा ही रही है, 172 आदमी नहीं है, राइट? तो मैं तो आई एम लूजिंग नथिंग, राइट? सो मैं अगर बीच में एक स्टेट ऑफ इमरजेंसी ले आऊं कि द कंट्री इज नाउ अनगवर्नेबल, देयर इज अ तसादुम की सिचुएशन, द प्रेसिडेंट इज एंटाइटल्ड टू डू इट, सो नाउ हु टेक्स ओवर? से इनिशियली 90 दिन फौज टेक ओवर कर लेती है, इस दौरान फिर वो एक ऐसी गवर्नमेंट को ले, एंड दे हैव नो इंटेंशन ऑफ रूलिंग, ये नहीं है माशाल्लाह तो वो लगा ही नहीं सकते, लेकिन पावर एक न्यूट्रल हैंड में शिफ्ट कराते हैं. एक आर्टिफिशियल मेरे जैसे 4 टेक्नोक्रेट मुल्क से बाहर से ला के, कोई फैसल बुखारी, कोई इस किस्म का एक टेक्नोक्रेट्स का जो ग्रुप है वो हम जमा करके उनके हाथ में पावर दे देते हैं, ठीक है जी. इस दौरान खान साहब ने जहां जाना है, फर्ज करें अगर उनको थोड़ी सी सेफ एग्जिट चाहिए और चीफ साहब रिटायर हो चुके होंगे अपने, ठीक है, फाइन, दैट वुड बी डन. इस दौरान हो सकता है नया चीफ भी हम वो ही लगाएं जो हमने लगाना था, लेकिन वो अब खान साहब की गवर्नमेंट ने नहीं लगाया होगा. He won't be taking blame. It's a neutral third पार्टी और अदारे ने अपनी मर्जी से अपना बंदा सीनियरिटी की बेसिस पे लगाया और उसके फिर 6 महीने बाद आप एक इलेक्शन करवाएं और उसमें फिर खान साहब जीतेंगे ओवरवेलमिंग मेजॉरिटीज. I don't know how this plays out exactly, but I believe this is not neutral anyway. This is a mistake जो ये बातें हो रही हैं कि ये न्यूट्रल है, ये कुछ है. इतने बड़े स्टेक्स पे आप न्यूट्रल नहीं खेलते. That's my two bit. सर मैंने पहले भी कहा कि न्यूट्रलिटी जो है ना वो टैक्टिकल होती है, वो स्ट्रेटेजिक नहीं होती. जब मैं बात कर रहा था अदम एतमाद की, मेरे ख्याल में मैं ये समझता हूं कि अगर जिस तरह पब्लिक प्रेशर बना हुआ है, लोग जो है वो इनकम्पिटेंसी से तंग हैं, लोग महंगाई से तंग हैं, लोग तो अगर, और जिस तरह से एक पब्लिक जो सेंटिमेंट बिल्ड हो रहा है, अगर अगला इलेक्शन खासा पूरा कर लेते हैं अपना टेन्योर, ठीक है, और ये जो पोजीशन है वो जो न्यूट्रलिटी का जो चूरन है वो नहीं खरीदती
और वो अगले इलेक्शन में अवाम को मोबिलाइज जब करती है तो दे विल बी इन अ बेटर पोजीशन टू अगर वो वहां से जीत के आते हैं, दे विल बी इन अ बेटर पोजीशन टू टेक द डिसीजंस रादर देन कि अभी अगर वो दोबारा अभी अदम एतमाद के बाद अगर वो गवर्नमेंट बनाते हैं तो मेरा ख्याल है कि कभी भी मूविंग फॉरवर्ड इस तरह तो दे वोंट बी एबल टू मेक एनी स्ट्रक्चरल और एनी काइंड ऑफ चेंज। इसमें आपकी प्रिजम्पशन ये है कि जो ऑपोजिशन है वो ऑन बोर्ड नहीं है? नहीं, वो है, बिल्कुल है। वो जो प्लानर है, जो GHQ वाला है, उसने ऑपोजिशन को ये कहा है कि तुम ये लेके आओ अदम एतमाद, क्योंकि वो भी इसको ऑफलोड करना चाहते हैं। जी बिल्कुल, अपोजिशन इस खेल में, इस मकरू खेल में बराबर हिस्सेदार है। और लेकिन दूसरी बात ये है कि अगर ऑपोजिशन ना भी शामिल हो, ठीक है जी, मेरी नाचीज राय में, तो फिर मसला ये है कि ऑपोजिशन को जिस वजह से डराया जा रहा है। जी ओवैस प्लीज गो अहेड। मैं कह रहा हूँ आप गुफ्तगू बिल्कुल एक और टेंजेंट पे जा रही है, जिसके लिए हमें 1 घंटा और चाहिए होगा। जब हम अगले संडे को मिलेंगे तब तक मोस्ट लाइकली फैसला हो चुका होगा, तो ये सारी चीजें हम फिर तब डिस्कस कर लेंगे। वेरी करेक्ट एंड मैं म्यूट तो नहीं हूं अभी तक। हाँ, वेरी करेक्ट जी। सो थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर लिसनिंग टू अस एंड नॉनसेंस। सो विल सी यू नेक्स्ट अभी तक। हाँ, वेरी करेक्ट जी। सो थैंक यू वेरी मच एवरीबॉडी फॉर लिसनिंग टू अस एंड नॉनसेंस। सो विल सी यू नेक्स्ट संडे।